بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار وقال عز وجل في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد وقال عز وجل في القرآن المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا استعينوا بالصبر والصلاه ان الله مع الصابرين اما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز وجل کے لائق و ذبح ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر الحمدللہ ہم تمام ہی اس ہفتے واری درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں انشاء اللہ عزیز میں آج آپ کے سامنے جس عنوان پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا اس عنوان کا تعلق میرے پچھلے عنوان سے جو کہ شکر کا بیان یا شکر کی اہمیت اور فضیلت ہم نے دیکھی تھی اسی سے جڑا ہوا بہرحال یہ بھی عنوان ہے اور یہ ہے صبر کی اہمیت اور فضیلت یاد رکھیں یا صبر کی اہمیت اور اس کے فضائل بہرحال ہم نے اس سے پہلے دیکھا تھا اور یہ بات جانی تھی کہ شکر کی کیا اہمیت ہے پھر یہ بات میں نے تبھی رکھی تھی کہ صبر اور شکر یہ دو عظیم نعمت اللہ تعالیٰ کی ٹھیک اور ایک موجود ہوتا ہے تو دوسرا بھی موجود ہوتا ہے اور ایک غائب ہو جاتا ہے تو دوسرا بھی غائب ہو جاتا ہے مطلب اگر بندہ صبر کرے تو شکر کا مادہ اس میں ہوتا ہے اور اگر صبر چھوڑ دے تو شکر بھی خود بخود نکل کر چلا جاتا ہے تو صبر یہ اپنے آپ میں بہت عظیم بہت بڑی نعمت یاد رکھی اور اللہ تعالیٰ نے صبر والی نعمت جس شخص کو عطا کر دی اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے خزانوں میں سے اپنی نعمتوں میں سے ایک بہت بڑا خزانہ ایک بہت بڑی نعمت اس شخص کو دے دی صبر کی شکل کے اندر یاد رکھی اور یہ بہت اہم جو ہے اللہ تعالیٰ کی نعمت اور ایک صفت ہے جو انسان کے اندر ہوتی ہے اس صفت کا جس کو ہم کہیں گے سب سے زیادہ پیک اس کی اونچائی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی ہے جس کو ہم دیکھ سکتے ہیں اور اس کے بعد دیگر لوگ جو ان پر ایمان لائے اصحاب اور اس کے بعد جو ان پر ایمان لائے اور جو ان پر ایمان لائے مطلب اس کے بعد کے دیگر لوگ جو ایمان لانے والے ہیں جیسے جیسے ایمان کی جو بلندیاں ان کی رہی ویسے ویسے مختلف اندازوں سے وہ آزمائے گئے اور ویسے ویسے ان مختلف آزمائشوں میں انہوں نے اس چیز کا مظاہرہ کیا جس کو ہم صبر کہتے ہیں اور جس کے بدلے میں دنیا کی زندگی بھی الحمدللہ ان کی بہتر گزری اور آخرت تو ظاہر سی بات ہے ان کے لیے ہی جن لوگوں نے دنیا میں مصیبتوں پر تکلیفوں پر دین کی دعوت کی راہ میں اور مختلف جو تکالیفیں جو آتی ہیں ان کو برداشت کیا تو ان شاء اللہ عزیز اور اس پر صبر کیا جزا اور فضا نہیں کی رویا اور دھویا نہیں شکایت اور کمپلین نہیں کی تقدیر کو برا بھلا نہیں کہا بلکہ جو رب نے طے کر دیا اس کو انہوں نے جو اپنے لیے جو ہے ایک حصہ سمجھا زندگی کا اور پھر اس کے جو بھی تکلیفیں آئے اس کو مشقت کے ساتھ مطلب برداشت کیا نتیجتاً جو ہے دنیا میں بھی ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے ان کے ناموں کو باقی رکھا اور آخرت میں بھی جو صابرین کے لیے بہت بہترین بدلہ ہے چونکہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں سے محبت کرتا ہے ان کو پسند کرتا ہے تو صبر ایک بڑی اہم صفت یاد رکھی سورۃ العصر اگر ہم دیکھیں تو اللہ رب العزت نے یہاں بھی وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر کا جو حق کی تلقین نصیحت اور وصیت کرتے ہیں اور جو صبر کی تلقین نصیحت اور وصیت کرتے ہیں تو صبر ایک بہت بڑی دولت ہے اللہ تعالیٰ کی یاد رکھی اور اتنی اہم صفت ہے کہ قرآن میں 90 ٹائم سے زیادہ صبر کا تذکرہ آتا ہے یا صبر کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا 90 سے زیادہ یہ تو ایک الگ چیز ہے کہ جہاں صبر کرنے والوں کے واقعات بیان کیے کہ ایوب نے صبر کیا علیہ السلام ٹھیک ہے اسی طرح جو ہے فلاں نبی نے صبر کیا فلاں قوم نے کیا اس کے علاوہ صرف صبر کی صفت صبر کو پسند کرتا ہے صبر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے صبر کرنا اچھی چیز ہے صبر کرتے رہو 90 بار سے زیادہ اس کا تذکرہ کیا قرآن نے تو گویا یہ کتنی بڑی اور کتنی اہم صفت ہے کہ اللہ رب العزت نے اس صفت کا بار بار تذکرہ اپنی کتاب میں کیا ہے
تو ہمیں چاہیے کہ ہم صبر کیا ہے اس کو جانیں. آج انشاءاللہ عزیز میں تفصیلات رکھوں گا, اس کا معنی کیا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا, صبر کب ہوتا ہے وہ انشاءاللہ رکھوں گا, صبر کے فضائل کے تعلق سے کچھ باتیں, اور صبر کے کنڈیشنز مطلب صبر کے شرائط کیا ہے, کب صبر ہوں گا اور کب وہ صبر قبول ہوں گا انشاءاللہ عزیز, وہ بھی آج رکھوں گا, تاکہ اگر ہم صبر کریں تو حقیقی معنوں میں صبر ہو, ایسا نہ ہو کہ پہلے تو سب کچھ کر لیا جو نہیں کرنا تھا, پھر اب کہہ رہے کہ اب میں نے صبر کر لیا. یاد رکھیے صبر کے کچھ کنڈیشنز ہیں, انشاءاللہ آخر میں میں ان کنڈیشنز کو بھی آپ کے سامنے رکھوں گا, اور پھر کبھی موقع ملا انشاءاللہ عزیز تو اگلے کسی موقع پر صبر کہاں کہاں کرنا ہے وہ رکھوں گا, چونکہ وہ ایک لمبا ٹاپک ہے کہ انسان کہاں کہاں صبر کرے, کن کن مواقع پر صبر کرے, تو انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملا تو ہم جو ہے صبر کہاں کرنا چاہیے وہ الگ سے انشاءاللہ دیکھیں گے, لیکن آج اس کا معنی مفہوم, اس کے فضائل, اس کی اہمیت اور اس کے کنڈیشنز, شرائط انشاءاللہ اس لیکچر کے اندر ہم دیکھیں گے. تو آئیے سب سے پہلے صبر کا معنی کیا ہوتا ہے وہ ہم دیکھ لیتے ہیں. تو سب یاد رکھیے عربی زبان کا لفظ ہے جس کا معنی ہوتا ہے روکنا یا بند کر دینا, اپنے آپ کو روک لینا یا بند کر دینا, یہ اس کا جو ہے معنی ہوتا ہے. اللہ رب العزت سورۃ الکہف سورہ نمبر 18 اور آیت نمبر 28 میں فرماتا ہے 28 کے اندر, وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. اللہ فرماتا اور کہتا ہے اور اپنے آپ کو ان لوگوں میں بند رکھیے, ٹھیک ہے. اللہ فرماتا ہے وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ, ان لوگوں میں نبی اپنے آپ کو رکھیے, بند رکھیے جو لوگ اپنے رب کو پکارتے ہیں. پھر فرمایا بالغداتی والعشی, جو صبح اور شام اپنے رب کو پکارتے ہیں, نبی آپ ان کے صحبت میں رہیے, ان کے ساتھ اپنے آپ کو بند کر کے رکھیے, ان کے ساتھ اپنے آپ کو باندھے رکھیے, ٹھیک ہے. اور یہ صرف اس لیے کرتے ہیں کہ وہ اللہ کے لیے خالص, اللہ کے لیے وجہ, اللہ کے لیے یہ کام کرتے ہیں, اس کے علاوہ وہ کسی کے لیے کام نہیں کرتے. تو یہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان لوگوں کے ساتھ اپنے آپ کو بند کرنے کا, ساتھ رہنے کا حکم دیا گیا جو دن رات اپنے رب کو یاد کرتے ہیں اور پکارتے ہیں, ذکر کرتے ہیں. تو یہاں دیکھیے وہ صبر کا معنی آیا بند رکھنا, اپنے آپ کو روکے رکھنا یا بند رکھنا, یہ صبر کا جو ہے معنی ہوتا ہے, یاد رکھیں. اسی طرح صبر کے تعلق سے علماء جو اس کی تعریف دیتے ہیں, ڈیفینیشن دیتے ہیں, اس کا ایک ڈیفینیشن یہ ہے صبر کا, اپنے آپ کو گھبراہٹ اور ناگواری سے روکنا, اپنے آپ کو گھبراہٹ اور ناگواری سے روکے رکھنا. پھر آگے لکھتے ہیں زبان پر حرف شکایت نہ لانا, زبان پر حرف شکایت کی ایسا ہوتا تو ایسا ہوتا, ہمارے ساتھ ہی وہ حرف شکایت نہ لانا. پھر آگے وہ لکھتے ہیں باقی اعضاء جسم کو الجھن اور پریشانی مبتلا ہونے سے بچانا, باقی اعضاء اور جوارے کو جسم کو الجھن اور تکلیفوں میں جانے سے یا پھنسانے سے اپنے آپ کو بچانا, یہ کیا ہے صبر ہے. تو یاد رکھیں جسمانی اعضاء سے مراد یہی نہیں کہ آپ کسی چیز کے سامنے, بلکہ ایسا کوئی عمل نہ کرے کہ آخرت میں جہنم میں انسان کو جانا پڑے, اسے بھی بچانا ہے نا, تو وہاں بھی صبر کرنا پڑتا ہے, اپنے آپ کو روکے رکھنا ہے. ایک عمل ہے مجھے اچھا لگتا ہے دنیاوی طور سے, بڑی لذت آتی, مزہ آتا ہے, لیکن میں نہیں کروں گا اس لیے کہ آخرت میں اس کا بدلہ بہت برا ہے, تو میں نے اپنے اعضاء اور جوارے کو اس سے بچایا, روکے رکھا کہ مجھے یہ کرائم, یہ جرم, یہ نشہ, یہ بری چیز, یہ لت نہیں اڈاپٹ کرنا ہے, نہیں اس کو ایکسیپٹ کرنا ہے, اس پہ عمل نہیں کرنا ہے. تو یہ بھی صبر کے اندر داخل ہے. کیا کیا ہے صبر کے اندر, اپنے آپ کو گھبراہٹ اور ناگواری سے روکے رکھنا, گھبراہٹ اور ناگواری مطلب ایسے سچویشنز, ایسی حالت میں اپنے آپ کو نہ ڈالے کہ گھبراہٹ اور ناگواری آپ پر ہو. دوسرا اپنی زبان سے جو ہے شکایت نہ کرنا, یہ معاملہ دنیاوی اعتبار سے بھی ہو سکتا ہے اور اللہ رب العزت کے تعلق سے بھی ہو سکتا ہے کہ لوگوں سے شکایت کر رہے ہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں ہر چیز کی شکایت ہوتی ہیں, اور کچھ لوگ رب سے بھی شکایت کرتے ہیں, جیسا چوری ہو گئی, کسی گھر میں چوری ہو گئی تو وہ کہتا ہے اتنے مالدار شہر میں لوگ پڑے ہوئے ان کے گھر میں چور نہیں آتے, ہمارے گھر میں آ گئے, حالانکہ ہم تو غریب تھے, مطلب مالدار لوگ ہیں ان کے پاس چوری نہیں ہوتی, ہمارے پاس ہو گئی, یہ تقدیر تھی, اللہ نے آپ کی تقدیر میں لکھا چوری. اتنے لوگوں کو اولادیں ہیں ان کی اولادیں تو نہیں مرتی اور ہمارا ایک ہی لڑکا تھا مر گیا, ہو سمجھ رہے ہیں, یہ شکایت ہے کہ آپ یہ شکایت کریں اللہ سے کہ نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کو یہ نہیں سمجھا کہ جس کو زیادہ لڑکے تھے اس کا انتقال کرنا چاہیے تھا, ان کو ایک ہی تھا ان کا کر دیا, حالانکہ وہ اللہ کی مرضی تھی, جس کو چاہے اولاد دے, جس کو چاہے نہ دے, جس کو چاہے چھین لے دینے کے بعد, چاہے ایک دے کر چھینے یا دس دے کر لے, وہ اس کی مرضی ہے, سمجھ رہا بات. تو یہ شکایت ہے, تو شکایت سے اپنی نفس کو روکے رکھنا, ٹھیک ہے, زبان سے مطلب شکایت نہ کرنا, پہلے تو اپنی نفس کو ایسے سچویشن میں نہیں ڈالنا, ٹھیک ہے, خراب, دوسرا اپنی زبان سے کبھی شکایت نہ کرنا, اور تیسرا اپنے اعضاء کو, مطلب اعضاء سے مراد سمجھ رہے ہیں باڈی پارٹس کو, جو اعضاء کو جسم کو الجھن اور پریشانی میں مبتلا ہونے سے بچانا, دنیاوی الجھن اور پریشانی, جھوٹ بولوں گا تو الجھن اور پریشانی آئیں گی, کسی کی غیبت کروں گا تو پکڑ لیں گا گلا, الجھن پریشانی آئیں گی,
جھوٹ بول کر مال لوٹوں گا تو الجھنی پریشانی آئیں گی، اور آخرت کے اعتبار سے برے عمل کرنے سے آخرت میں الجھن اور پریشانی آئیں گی، تو ایسے عمل سے اپنی نفس کو روکے رکھنا، اپنے اعضاء اور جوارے کو انوالو نہ کرنا اس میں، یہ ہوتا ہے صبر، یاد رکھی۔ تو یہ بات بالکل اپنی جگہ طے ہو گئی کہ صبر سے مراد برداشت کرنا ہے، عام زبان برداشت کرنا ہے، زبان سے، اعضاء و جوارے سے، ہر اعتبار سے اپنے آپ کو روکے رکھنا ہے اور برداشت کرنا خالص کس کے لیے؟ اللہ کے لیے، کہ ہم یہ جو کچھ برداشت کر رہے ہیں وہ اللہ کے لیے کر رہے ہیں، تاکہ ہمارا رب اس کا ہمیں مرنے کے بعد بہترین بدلہ عطا فرمائے، یاد رکھیں۔ ٹھیک ہے، تو عام زبان میں صبر کا معنی ہوا زبان سے، اعضاء و جوارے سے، اپنے جسم سے ہم جو ہے اپنے آپ کو روکے رکھے ہر قسم کی برائی سے، کسی الجھن میں اپنے آپ کو نہ ڈالے، کسی مشکل و پریشانی میں اپنے آپ کو نہ ڈالے، جزا اور فضا نہ کرے، کسی مصیبت کے اندر روئے دھوئے نہیں، ٹھیک ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ سے جو اس مصیبت ہٹانے کی بہرحال دعا کرے، ٹھیک ہے، اور شکایت نہ کرے، نہ اللہ کے تعلق سے، نہ دین کے تعلق سے۔ آج بہت سی بار ہوتا ہے، لوگوں کو دیکھا جاتا ہے اسلام پر چلنے کی بنیاد پر جو تکلیفیں ان کو آتی ہے، یا مسلمان ہونے کی بنیاد پر جو تکلیفیں آتی ہے، تو اس پر وہ شکایتیں کرتے ہیں کہ دیکھو کتنی مشکل ہے، نہ مسلمان ہے تو یہ مصیبت آ رہی ہے، دیکھو مسلمان ہے وہ پریشانی آ رہی ہے، دیکھو مسلمان ہے تو ایسی تکلیف آ رہی ہے، دیکھو مسلمانوں کے وجہ سے ایسا ہو رہا ہے، مطلب اگر ہم مسلمان نہ ہوتے تو شاید اس سے بچ جاتے، شکایت کرتے ہم لوگ، جبکہ ہم اتنا آسانی سے جنت حاصل کرنا چاہتے ہیں بغیر کسی تکلیف کے، بغیر کسی مشقت کے، اور چاہتے ہیں کہ سب سے اعلیٰ چیز جو اللہ نے بنائی انسانوں کے لیے وہ بھی مل جائے، اور دنیا کی زندگی بھی نرم گرم جس کو بولتے ہیں نا اچھے انداز سے گزر جائے، تو یہ دونوں چیز ایک ساتھ محال ہونا، یاد رکھیے، آگے واقعات رکھوں گا کچھ انبیاؤں کے، محال ہے، ناممکن ہے کہ دنیا کی زندگی بھی آرام سے گزر جائے اور آخرت بھی جو آسانی سے مل جائے، آخرت میں اچھا بدلہ مل جائے، یاد رکھیں دنیا کی زندگی ایک مشقت ہے تو آخرت میں اس کا پھر جو ہے بدلہ ہمیں ملتا ہے، یاد رکھیں، ٹھیک ہے، تو یہ ایک مشقت ہے، یاد رکھیں دنیا کی زندگی، اس کو ہمیں سمجھنا ہے۔ تو آئیے، ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی ایک حدیث ہے جس میں ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ اس کے راوی و فرماتے اور کہتے ہیں کہ انصار کے کچھ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور مال طلب کیا، پیسے مانگے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو عطا کر دیا، دے دیا، پھر آئے مانگنے، پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دے دیا، اس کے بعد پھر آئے مانگنے کے لیے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، کہا میرے پاس جو خیر بھی ہوگی اسے میں تم سے بچا کر ذخیرہ نہیں کروں گا، جو کچھ میرے پاس ہے میں بچا کے نہیں رکھوں گا، میں تم کو دے دوں گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اور جو شخص سوال کرنے سے بچے گا اسے اللہ تعالیٰ بچائے گا، اور جو شخص سوال کرنے سے بچے گا، مانگیں گا نہیں تو اللہ تعالیٰ اس کو بچائیں گا، کس چیز سے بچائیں گا، بہت سارے معنی، دنیا کی مصیبت و پریشانی اور آخرت کی مصیبت و پریشانی سے بچائیں گا، تو اللہ تعالیٰ جو مال مانگنے سے، مطلب ہاتھ پھیلانے سے بچیں گا، اللہ تعالیٰ اس کو بچائیں گا۔ پھر آپ نے فرمایا کہا، اور کسی شخص کو صبر سے زیادہ بہتر اور اس سے زیادہ وسیع عطیہ نہیں دیا گیا، اور کسی نفس کو صبر سے زیادہ بہتر عطیہ اور چیز نہیں دی گئی، مطلب دنیا کے اندر جس چیز اگر انسان کو کوشش عطا کی گئی ہے جو سب سے وسیع، دیکھیں آپ سنیں حدیث کے الفاظ سنیں کیا، کہ صبر سے زیادہ بہتر اور اس سے زیادہ وسیع عطیہ کسی کو نہیں دیا گیا، تو اس حدیث سے پتہ چلتا ہے صبر کی کتنی اہمیت ہے، اور جو میں نے بات کہی تھی نا صبر ایک بہت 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 عظیم نعمت ہے، یہ حدیث کی دلیل ہے کہ صبر سے زیادہ وسیع نعمت کسی کو نہیں ملی، یاد رکھی۔ تو صبر اس کو ہمیں اپنا شعار اور شیوا بنا لینا چاہیے، لیکن آج نا صبری، جس کو عام زبان بے صبرہ پن جس کو بولتے ہیں، مطلب صبر کے خلاف عمل، کچھ ہوا مصیبت کی جزا اور فضا رونا اور دھونا، کچھ ہوا کہ شکایتیں کرنا، کوئی پریشانی آئی کہ آہو بکا کرنا، مطلب رونا فطری طور سے آنا ایک الگ چیز ہے تکلیف سے، لیکن غیر فطری طور سے آہو بکا کہتے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے ہم مصیبت میں اور پریشانی کے اندر ہیں، ذرا ذرا سے چیزوں کو ہم برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور آخرت میں ہم چاہتے ہیں کہ اللہ رب العزت کی طرف سے ہمیں سب سے بڑا انعام جنت بھی مل جائے، اور دنیا کے اندر سب سے کم تکلیفیں، سب سے کم مشقتیں، سب سے کم مصیبتیں ہم پر آئے، سب سے کم ہم آزمائے جائے، سب سے کم جو ہم کو کسی بھی قسم کی مصیبت دی جائے، سب سے کم ہم صبر کریں اور سب سے بڑا بدلہ ہم اس کو پالیں۔ تو یہ حدیث واضح کر رہی ہے کہ صبر جو ہے ایک بہت عظیم نعمت ہے، اور آپ نے جو حدیث کے اندر فرمایا کہ صبر سے بڑا ذخیرہ، وسیع چیز ہے، اس سے زیادہ بہتر، اس سے بڑی اور وسیع چیز کسی کو عطا نہیں کی گئی، تو لہٰذا ہمیں چاہیے ہم اللہ تعالیٰ سے صبر جو ہے یہ صفت جو ہے مانگے، اور اپنے اندر اس صفت کو پیدا کرنے کی کوشش کرے۔ ایک بات یاد رکھ لے، اچھی صفتیں پیدا کرنے سے نفس میں آتی ہے، یہ بائی ڈیفالٹ تو آتی ہے کچھ لوگوں کو کسی مقدار میں، ایک الگ چیز ہے، لیکن اچھی صفتوں کو انسان کو پیدا کرنا پڑتا ہے اپنی نفس کے اندر، اس کے لیے کوشش کرنا پڑتا ہے تب یہ آتی ہے، اور اچھی صفتوں کی خصوصیت یہ ہے جب پیدا ہو جاتی ہے تو یہ نسل در نسل آگے ٹرانسفر ہوتی ہے،
ایک آدمی نے اچھی کوئی صفت اندر پیدا کر لی, اس کی جنریشنز میں وہ دیکھیں گا وہ صفتیں چھلکتی ہے. تو گویا اچھی صفتیں پیدا کرنے کا فائدہ یہ ہے, اس دنیا کے اندر بھی فائدہ ہے, آخرت میں بھی فائدہ ہے, اور جب تک وہ صفتیں لوگوں میں جائیں گی اس کا اجر اور ثواب بھی ملتا رہتا ہے. یاد رکھیں, اسی لیے لوگ کہتے ہیں اچھی عادتیں ڈالو, اس لیے کہ تم تو خراب ہوں گے, آنے والی جنریشنز بھی تمہاری بری عادتوں کی وجہ سے خراب ہو سکتی ہیں. تو اچھی عادتیں بھی ڈالنا چاہیے, اس لیے کہ اچھی عادتیں آنے والی نسلوں میں ٹرانسفریبل ہے, مطلب وہ جاتی ہے ان کے اندر. یہ بات کا مشاہدہ ہر وہ آدمی جس کو کوئی سائنس کا نالج بھی نہیں وہ کر سکتا ہے. یہ بات کو چیک ہر وہ آدمی کر سکتا ہے جس کو کوئی سائنٹیفک نالج بھی نہیں ہے. یہ کیسا جینیٹیکلی ٹرانسفر ہوتا ہے نا, بس آپ چھوٹے بچوں کو دیکھیے, ایک سال دو سال تین سال کے ہیں, ایسے جیسچرز, ایسے ہاؤ بھاؤ, ایسی حرکتیں, ایسے ایکشنز کرتے ہیں جو آپ بولیں گے ارے یہ تو ہمارے دادا کرتے تھے. اس کے لیے بہت زیادہ سائنٹیفک نالج کی ضرورت نہیں. ارے یہ تو ویسے لیٹتا ہے جیسا آپ کے والد آپ سے کہہ رہے, ارے آپ تمہارا بچہ تو ویسے لیٹتا تھا, میرے ابا لیٹتے تھے, مطلب آپ کے جو ہے دادا یا ان کے دادا, ارے یہ تو ویسے ہی کرتا, ارے یہ چلتا ہے تو فلاں چیز, ارے اس کو نشان دیکھو کہ آگے یہ فلاں تھا, ارے اس کے ہاتھ کے, سمجھ رہے نا. تو اس کے لیے بہت زیادہ آپ کو نالج کی ضرورت نہیں ہے, آپ اس کا تجزیہ اس کو خود دیکھ سکتے کہ ارے ہاں ٹرانسفر ہوتی ہے اچھی صفتیں, عادتیں, خصلتیں جس کو کہتے ہیں, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, حسن الخلق جس کو کہتے ہیں, اچھی عادتیں, ٹھیک. تو بہرحال صبر بھی ایک بہت عظیم نعمت ہے اور ایک عادت ہے جس کو آپ کو ڈیولپ کرنا ہوگا. کچھ تو اللہ کی طرف سے عطا ہوتا ہے لیکن آپ کو اس کو ڈیولپ کرنا ہوگا. ہر آدمی کو مختلف صفتیں اور نعمتیں دے کر اللہ بھیجتا ہے, کچھ چیزوں میں ہم کو اپنے آپ کو ڈیولپ کرنا پڑتا ہے, اس چیز میں ہم کو آگے جانا پڑتا ہے, ایکسل کرنا پڑتا ہے, اس کے لیے کوشش کرنا پڑتا ہے. اور اللہ رب العزت نے وعدہ کیا والذین جاہدوا فینا, جو ہمارے راستے میں کوشش کرتا ہے تو ہم اس کے لیے کیا کرتے ہیں, اس چیز پہ چلنا آسان کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے. تو ہمیں صبر کو پیدا کرنا چاہیے, اس لیے کہ اس سے وسیع اور اس سے بہتر اللہ نے نعمت, وسیع مطلب بڑی چوڑی وسعت سمجھتے ہیں نا, اور اس سے بڑی نعمت کسی کو نہیں ملی. لہٰذا ہم اپنے نفسوں میں صبر کا مادہ جگائیں, صبر خود بخود شکر کے مادے کو ہمارے اندر پیدا کریں گے انشاءاللہ. چلیے آگے آئیے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے قرآن میں حکم دیا اور فرمایا, سورہ احقاف آیت نمبر 35 میں اللہ نے فرمایا کہا کہ فَصْبِرْ كَمَا صَبَرُ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ وَلَا تَسْتَعْجِلْ لَهُمْ. اللہ نے فرمایا کہا بس آپ صبر کیجئے جیسا کہ آپ سے پہلے اولو العزم پیغمبروں اور رسولوں نے کیا ہے. اے نبی آپ صبر کیجئے, فَصْبِرْ كَمَا صَبَرُ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ, کہ آپ صبر کیجئے ویسا ہی جیسا آپ سے پہلے اولو العزم انبیاء نے صبر کیا. اولو العزم پیغمبروں میں کون کون آتے ہیں؟ نوح علیہ الصلوۃ والسلام, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم, پانچ ہے. تو کہا آپ سے پہلے نبی جو اولو العزم رسول گزرے ہیں, نوح علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام, آپ بھی ان کے جیسا کیا کیجئے, صبر کیجئے. مطلب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ بتا رہا ہے کہ آپ سے پہلے بھی صبر کرنے والے گزرے, آپ کو ان کے جیسا صبر کرنا ہے. سمجھ رہے بات, مطلب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم ہو رہا ہے, اے نبی آپ سے پہلے دیکھو یہی لوگ صبر کرنے والے گزرے ہیں, آپ کو بھی ان کے جیسا صبر کرنا چاہیے. اور فرمایا اور آپ اے نبی جو ہے کفاروں کے بارے میں جلد بازی نہ کیجیے, مطلب آپ بہت جلدی بدعا کا ہاتھ ان کے خلاف نہ اٹھائیے, آپ بہت جلدی بدعا نہ دیجیے ان کو کہ ان کو ہلاک اور برباد کر دیا جائے. پہلے نبیوں کو دیکھیے, آپ نوح علیہ السلام کو دیکھیے, 950 سال نوح نے صبر کے ساتھ دعوت دی. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھیے, گھر میں دعوت دی, والد نے انکار کیا, گھر چھوڑنا پڑا, قوم کو دعوت دی, شہر سے نکالے گئے, ملک کے بادشاہ کو دعوت دی تو آگ میں ڈالے گئے, ٹھیک ہے, اتنا سارا. اس کے بعد گھر چھوڑ کر نکلنا پڑا, اس کے بعد اولاد نہیں تھی, اللہ نے اولاد عطا فرمائی دوسری بیوی سے, اولاد ہوتی حکم ہوا کہ مکہ کی وادی میں چھوڑ دو, چھوڑ دیا, اولاد بڑی ہوئی تو ذبح کرنے کا حکم دیا, کرنے چلے گئے. عمر کے ایک بڑے مرحلے میں حکم آیا ختنہ کرنے کا, تو ابراہیم علیہ السلام نے آپ سے فرماتے اپنے ہاتھ سے کلہاڑی سے ختمہ کر لی اپنی, اندازہ لگائی, مطلب کاٹنے کو اوزار بھی نہیں تھا تو کلہاڑی سے, مطلب اللہ کا حکم آ گیا, اب سوال ہی نہیں آتا کہ میں رکے رہوں اس عمل سے, تو کتنے آزمائیں گے اندازہ. پھر حکم آیا جا کر کعبے کی تعمیر کرو, وہاں چلے کعبے کی تعمیر کی, کتنے کام کیا, اپنا ملک, اپنا شہر سب کچھ چھوڑا, کہاں کے رہنے والے, اور عراق کے, کہاں جا کے بسے, کنعان فلسطین کے اندر, ٹھیک ہے, کہاں انتقال ہوا, الخلیل ہیبرون کے اندر, اور مصر گر, پتہ نہیں کہاں کہاں دعوت دیے. تو قرآن نے تذکرے کی اس دعوت کی پتہ نہیں, لیکن اس کے علاوہ بھی کن کن شہر اور ممالک کا آپ نے سفر کیا دعوت اسلام کے لیے, کتنا صبر. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اے نبی آپ دیکھیے کس طرح کا صبر کیا کہ بنی اسرائیل کی طرف بھیجے گئے, 10-10 معجزے بنی اسرائیل نے دیکھی, اور فرعون کو غرق ہونا اپنی آنکھوں سے دیکھی, سمندر میں سے نکلے, سمندر دو حصوں میں ہو گیا, نکلتے ہی جا کر شرک کر رہے ہیں, کیا گزری ہوں گی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دل پر. توریت لانے گئے تو بچھڑے کی عبادت شروع کر دی, کیا گزری ہوں گی سوچی وقت کے نبی پر, کہ اس قوم
کی جہالت کا عالم دیکھیے کہ ابھی 10 معجزے دیکھ کر آتی ہے، فرعون کا غرق ہونا دیکھیے، ابھی سینہ میں اور بولتی ہے شرک کر رہی ہے، بچھڑے کی عبادت کرنا شروع کر، سمجھ رہے ہیں؟ تو کیسا صبر لگا ہوگا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، ہے نا، کتنی تکلیفیں بنی اسرائیل نے دی، کہا کہ ہم کو شہر میں جانا ہے، شہر میں رہنا ہے، کہا چلو شہر میں، جب شہر میں گئے تو اللہ نے کہا کوشش کرو، جہاد کرو، اس کے لیے فری تھوڑی ملتا دنیا میں کوئی، تو کہا وہ تو خواب بہت جباری نے، خطرناک خواب ہے، ہم نہیں لڑ سکتے ان سے، موسیٰ تم اور تمہارا رب جاؤ، جاؤ ہارون اور تم جاؤ لڑکی آؤ، اندازہ لگائیے ان کی فسق کا اور ان کے فجور کا، ان کے معصیت اور گناہ کا، کہ وقت کے نبی کہتے ہیں ہمیں شہر چاہیے، کہا جہاد کرو لے لو، تو کہتے ہیں کیا کہ بہت خطرناک قوم ہے وہ، اب موسیٰ کیا کرو، تمہارا رب اور ہارون تم تینوں جاؤ اور لڑکے آ جاؤ، اور لڑنے کے بعد بول دینا ہم کو، ہم اندر آ جائیں گے، اللہ نے سزا دی، کہا جاؤ 40 سال تک گھومو سینہ کے اندر، مانو 40 سال بھٹکتے رہے، 40 سال کے بعد حکم ہوا کہ داخل ہو، سجدہ کرتے ہوئے تو الٹے پیٹ کے بل جا رہے ہیں، مطلب سرکشی دیکھیے، اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کتنا صبر لگاؤں گا، آپ سوچیے کہ جب ایک قوم کسی کے خلاف ہو جاتی تو اس وقت کے نبی کتنی تکلیفیں آتی ہوں گی، تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کوئی معاملہ نہیں ہے، جو گھر کا ذمہ دار ہے میری بات کو بہت اچھے سمجھ سکتا ہے، گھر میں اگر آپ کے بیوی بچے آپ کی بات نہ مانے کتنی کوفت ہوتی ہے نا، پوری قوم ہی دیکھی کیسی خلاف ورزی کری، کتنی تکلیف ہوں گی موسیٰ علیہ السلام کو، پھر بھی آپ برداشت کر رہے ہیں، صبر تھا، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی آپ دیکھیے، اولو العزم رسول ہے، کیسا صبر کیا کہ آپ بھیجے گئے بنی اسرائیل کی طرف حق کی دعوت دینے کے لیے، توحید کے پیغام کو پھر سے پہنچانے کے لیے، چونکہ قوم شرک میں ملوث ہو چکی تھی، افسوس کی بات ہے جس طرح سے آج ہم مسلمان ہو چکے ہیں، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس پیغام کو لائے، قوم نے ان کے خلاف ہی چالے چلیے، وقت کے بادشاہ کو اور وہاں کی حکومت کو بہکایا، کہا سولی پہ لٹکا دو اس کو، اور پوری چال چل لی، اللہ رب العزت نے جو ہے پھر کیا کیا، بر رفع اللہ علیہ، اللہ نے جو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی طرف اٹھا لیا، ٹھیک ہے، تو اب دیکھیں کتنی تکلیف تھی، تو کہا آپ بھی ویسی صبر کیجئے جیسے آپ سے پہلے اولو العزم رسول جو ہے گزرے ہیں جنہوں نے صبر کیا، اور ان کا صبر ہمارے لیے نمونہ ہے، ہمیں بھی کبھی ایسی کوئی تکلیف آئے دنیا میں تو ان انبیاؤں کے واقعات پڑھ لے، صبر کا مادہ نفس میں انسان کے جاگتا ہے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے حکم دیا ہے نبی صبر آپ پیدا کیجیے اپنے اندر، اجلت مت کیجیے کافروں کے خلاف بدعا دینے کے معاملے میں یا فیصلہ لانے کے معاملے میں کہ جو وعدہ کیا جا رہا ہے، اجلت مت کیجیے، پچھلے اولو العزم رسولوں کو دیکھیے کیا انداز سے اور کتنا طویل اور لمبا سب انہوں نے اللہ تعالیٰ کے لیے کیا تھا، ٹھیک ہے، اس بات کو ہم دیکھ رہے ہیں، اسی طرح قرآن میں اللہ فرماتا اور کہتا ہے سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت 200 میں اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، اللہ نے فرمایا اے ایمان والو صبر کرو، ٹھیک ہے، اور جو ہے مضبوط قدمی کے ساتھ جم جاؤ، وصابروا، اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اصبروا صبر کرو، وصابروا مضبوطی کے ساتھ جم جاؤ، ورابطوا اور اللہ کے راہ میں مکمل کوشش کرو، جہاد کرو، واتقوا اللہ لعلکم تفلحون اور اللہ کا تقوی اختیار کرو تاکہ تم فلاح پاؤ، کامیابی پاؤ، تو اس آیت میں بھی دیکھیے صبر کا حکم دیا، صبر کرو، جم جاؤ، جہاد کرو، کوشش کرو اللہ کی راہ میں، اللہ سے ڈرتے رہو، اور اللہ نے فرمایا کہ لعلکم تفلحون تاکہ تم کامیابی پاؤ، تو یہاں کیا کہا صبر کرو، وہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم آیا صبر کرنے کا، یہاں ہم سب کو آ رہا ہے، مطلب صحابہ کو آیا تھا صبر کرو، جم جاؤ، مضبوطی کے ساتھ ہے نا، ایمان پہ جم جاؤ، دشمن کے خلاف جم جاؤ، مصیبتوں ہو تو پریشانیوں کے خلاف جم جاؤ، ایمان لانے کی وجہ سے جو آتی ہے، جم جاؤ، اور اس کے بعد خوب کوشش کرو اللہ کے راہ میں، جہاد کرو، واتقوا اللہ اور تقوی اختیار لعلکم تفلحون تاکہ تم کامیاب ہو، تو اگر مجھے اور آپ کو کامیاب ہونا ہے تو طریقہ بتا دیا، صبر سب سے پہلے، مضبوطی کے ساتھ جم جانا، کوشش کرتے رہنا، تقوی اختیار کرنا، فلاح پا لینا، سٹیپس ہیں نا، ہم بول رہے کامیابی دنیا میں کیوں نہیں ملتی، کیا صبر کیا، صبر مطلب وہ دین پر چلے جس کے وجہ سے تکلیف آئی، پھر صبر کرنا پڑا، پھر اس صبر کے اندر مضبوطی سے جمے رہے ہم کبھی، اس کے بعد ہم نے اپنی کوششیں لگائی، جہاد کی اللہ کے راہ میں، اس کے بعد تقوی اختیار کیا، ہم کچھ بھی نہیں چاہتے اور چاہتے بس نام بھی مسلمانوں میں ہو، مرے تو فرشتے مسلمانوں کے اندر حساب لکھ لے اور اس کے بعد حساب و کتاب مسلمانوں میں ہو اور پھر آخر میں جنت میں چلے جائے، لیکن باقی صبر تقوی شکر اور وہ نہیں، وہ سب ہم سے نہیں ہوں گا، بس ہم کو جنت چاہیے، باقی ہم کو بیچ میں کوئی طریقہ نہیں اختیار کرنا ہے اس کو حاصل کرنے کا، جبکہ دنیا کے معاملات میں ایک چھوٹا سا پلاٹ لینا ہے تو کیا کیا ذریعے اور وسیلے اختیار کرتے ہیں، ادھار لینے کا، لون لینے کا، پیسے جمع کرنے کا، ہاں مختلف طریقوں سے کلیکشن کرنے کا، کچھ پیسے آ جائے، کچھ نہ کچھ کر کے محنت کر کے پھر بولتے ہیں، اور ہسٹری بھی سناتے ہیں، یہ گھر جب لیا تھا میں نے 100 روپے کا، آج 1 کروڑ کا ہو گیا، 1 لاکھ کا ہو گیا، اتنی محنت کیا، ایسے بنایا، پہلی بار یوں ہوا، دوسری بار یوں، اتنی ساری چیزیں، لیکن جنت کے لیے کوئی کوشش نہیں، اس کے لیے ایک بھی تکلیف نہیں چاہیے مجھے،
دنیا کے لیے میں سارے لوگوں سے جانے کے خلاف ہوں، ہر اتھارٹی کے خلاف جانے کے لیے کھڑا ہوا ہوں، سب پر کیس ڈالنے اور سب کی کیس برداشت کرنے کے لیے کھڑا ہوں، لیکن دین کے لیے مجھے ایک بھی کیس نہیں چاہیے، ایک بھی تکلیف نہیں چاہیے، ایک بھی اتھارٹی کے خلاف نہیں جانا ہے، پھر مجھے بدلہ بھی چاہیے، اس کے بدلے جنت کا گھر۔ بڑی تعجب کی بات ہے، یاد رکھیے، یہ اتنے آسانی سے نہیں ملتا۔ ٹھیک ہے، آگے اللہ رب العزت فرماتا ہے سورہ حج سورہ نمبر 22 آیت نمبر 35 کے اندر اللہ نے فرما رکھا، الذین اذا ذکر اللہ اجلت قلوبهم، کہ جب ایمان والوں کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل جو ہے اللہ کے ذکر کی وجہ سے جو ہے اللہ فرماتا ہے کہ وہ اجلت کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے دل اجلت کر کے دل ہل جاتے ہیں، جب اللہ کا ذکر مومنوں کے سامنے کیا جاتا ہے ان کے دل جو ہے ہل جاتے ہیں۔ اور آگے فرمایا، اور اللہ رب العزت نے کہا، اجلت قلوبهم والصابرین علی ما اصابهم، اور وہ صبر کرتے ہیں جو اللہ مصیبت ان کو دیتا ہے۔ تو ایک تو اللہ کے مومن بندوں کا تذکرہ یہ آیا کہ جب ذکر کرتے اللہ کا تو ان کے دل ہل جاتے ہیں، اور دوسرا کیا ہے، جب کوئی تکلیف اللہ دیتا ہے تو اس پہ کیا کرتے ہیں، صبر کرتے ہیں، ہے نا۔ تو دو صفتیں بتائی جا رہی ہیں اللہ کے نیک بندوں کی، ایک اللہ کے ذکر پہ ان کے دل اجلت کرتے ہیں، ہل جاتے ہیں، دہل جاتے ہیں، کانپ جاتے ہیں، اور دوسری صفت کیا بتائی، صبر کرتے جب اللہ مصیبت دیتا ہے، ہے نا۔ تو نہ آج ہم میں یہ صفت پائی جا رہی ہے کہ کوئی ہمارے سامنے اللہ کا ذکر کرے تو ہمارے دل اجلت قلوب، مطلب ہمارے دل کبھی ہل جاتے ہیں، بلکہ ہوتا یہ کہ ہم بولتے ارے بس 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 یہ بات مت کرو، ابھی یہ دنیا کا معاملہ چل رہا ہے، اس کو ایسے ڈیل کرنے دو، ہم کو یہ بعد میں بات کریں گے، ٹھیک۔ یا کوئی پڑھ بھی دے تو پھر کیا سمجھ میں آنے والا، ٹھیک ہے آپ نے پڑھ دیا لیکن ترجمہ مت کرو، اب چلے جاؤ، اس لیے کہ سمجھے تو عمل کرنا پڑے گا نا، تو ابھی سمجھ میں نہیں آئی بات، اس لیے یہاں سے چلے جاؤ۔ ہاں ایسا بھی دیکھا ہوں میں نے، بلکہ میں تو ایک ایسا واقعہ دیکھا ہوں کہ ایک صاحب ایک غلط کام کر رہے ہیں اور دوسرا ایک شخص جا کر ان کو سمجھانا چاہ رہا ہے، تو انہوں نے اپنی دونوں انگلیاں لی، ایک حقیقی واقعہ ہے، دونوں انگلیاں ایک کان میں ڈالی اور بھاگنے لگ گئے، سیدھا بھاگنے لگ گئے، اور وہ دوسرے صاحب بھی ان کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، تو آج سنا کے ہی رہوں گا، اور وہ بھاگ رہے آج تو نہیں سنوں گا۔ مطلب قرآن میں ایک واقعہ آتا ہے جب کافر جو اپنے کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے ہیں اللہ کلام سن کے، وہ ہے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ، سورہ نوح میں اللہ کے رسول نوح علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ سے، جب کنکلوژن ہو گیا، 950 سال دعوت ہو گئی، اب رپورٹ پیش کر رہے ہیں، اللہ میں ان کو صبح اور شام پکارا، کھلے میں اور چھپے میں پکارا، اکیلے میں اور اجتماع میں ان کی پکارا، یہ مجھے دیکھ کر بھاگتے ہیں، مجھے دیکھ کر اپنی انگلیاں کانوں میں ڈالتے ہیں، مجھے دیکھ کر اپنے چہروں پہ کپڑا ڈال لیتے ہیں۔ تو کیا کرتے تھے ہدایت نہیں سننے کے لیے، تین کام کرتے تھے، ایک تو بھاگ جاتے تھے جیسے نوح علیہ السلام، ارے نوح آ رہے چلو یہاں سے، دوسرا کام کرتے تھے نوح علیہ السلام اگر نزدیک آ گئے بھاگنے کا چانس نہیں تو بولتے رہو ہم کو نہیں سننا، اور تیسرا نوح علیہ السلام بولتے تھے لیکن اب دیکھنا نہیں تو چہرے پہ کپڑا ڈال کے بیٹھ جاتے تھے، سمجھا، تو یہ کرتے تھے، تو آج ویسے ہی حال ہو چکا ہے، تو دل کانپ جاتے ہیں، اور کیا اللہ نے فرمایا، قلوبهم والصابرین علی ما اصابهم، اور اللہ کے جو ہے وہ صبر کرتے ہیں جو مصیبت اللہ دیتا ہے۔ تو ہمیں بھی یاد رکھیے صبر کا دامن نہیں چھوڑنا، یاد رکھیں صبر، یہ بڑی اہم چیز ہے، یاد رکھیں صبر بہت اہم چیز ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، یاد رکھیں، اور اس صفت کو اپنے اندر لانے کی ضرورت ہے، اور اللہ سے خوب گڑگڑا کے دعا کرنے کی ضرورت ہے کہ اللہ ہمیں صبر کرنے والا بنا۔ آگے اللہ نے فرمایا سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت 45 میں، وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، یہ مانگو صبر اور نماز کے ذریعے، تو اللہ سے مانگنے کا طریقہ کیا ہے، آنے والی تکلیف پر صبر، جزا اور فضا نہیں کرنا، اور پھر نماز، دونوں ہے، سمجھ رہا، تو صبر اور نماز کے ذریعے مانگو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے، کوئی مصیبت، کوئی آندھی، کوئی پریشانی، کوئی طوفان آتا تو آپ کس طرف جاتے ہیں، مسجد کی طرف جاتے اور نماز پڑھتے، صبر کرتے اور نماز، وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، تو صبر اور نماز کے ذریعے مانگنا سکھا ہے اس دین نے۔ اسی طرح سورہ بقرہ میں ہی سورہ نمبر 2 آیت نمبر 153 میں اللہ فرماتا ہے، کہتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاہ ان اللہ مع الصابرین، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، یا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاہ، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو صبر اور نماز کے ذریعے مانگو، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، تو اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، تو مانگو ایمان والوں، مانگو صبر اور نماز کے ذریعے۔ تو کیا آج ہم جب اللہ سے مانگتے صبر اور نماز کے ذریعے مانگ رہے ہیں، اللہ سکھا رہا ہے نا مانگنے کا طریقہ صبر اور نماز، آج کیا صبر کر کے نماز کے ذریعے مانگ رہے ہیں، ہم سے تو فرض نماز نہیں ہوتی تو یہ تو نفل کی بات ہو رہی ہے نا، صبر اور صلاح کے ذریعے جو مانگو ہے یہ تو ایکسٹرا نوافل ادا کرنا ہے ہم کو صبر کے ساتھ، اور مانگنا اللہ سے گڑ گڑا کر، راتوں کی نماز قیام اللیل کے شکل میں آپ پڑھیں یا تہجد کی شکل میں آپ پڑھیں، یہ رات میں نمازوں کے لیے آپ کھڑے ہو یا اس کے علاوہ دن میں نماز کے لیے کھڑے ہو، اور پھر مانگے، مصیبت آئی نماز شروع کی اور اس سے اللہ سے مانگنا ہے، لیکن ہم یہ طریقہ نہیں اپناتے، ہمارے بہرحال اپنے ایجاد کردہ بہت سارے طریقے ہیں جو بہت زیادہ شارٹ کٹ اور بہت آسان بھی ہے، کوئی نماز کی ضرورت بھی نہیں ہے، بہت آسانی سے ہو جاتے ہیں نا،
جبکہ وہ سارے راستے جو ہے شارٹ کٹ نہیں ہے، وہ لانگ کٹ سے یاد رکھیے، اور جنت تک جاتے بھی نہیں ہوں، مطلب وہ راستے جنت کے ہے ہی نہیں جس جو ہم نے ایجاد کر لیے. یہ ہے مانگنے کا طریقہ صبر و نماز کے ذریعے. تو کہا اے ایمان والوں، صبر و نماز کے ذریعے مانگو، اور بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اللہ صبر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. صبر سے زیادہ وسیع اور بڑی نعمت کسی کو عطا نہیں ہوئی. کتنی باتیں صبر کے تعلق سے دیکھی آ رہی ہے. اسی طرح سورہ آل عمران آیت نمبر 146 میں اللہ نے فرمایا اور کہا واللہ یحب الصابرین، کہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. ٹھیک ہے، صبر کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. سورہ یوسف سورہ نمبر 12 آیت نمبر 90 میں 90 میں اللہ نے فرمایا اور کہا جو شخص اس سے ڈرتا اور صبر کرتا رہے تو اللہ تعالیٰ نیکوکاروں کا اجر ضائع نہیں کرتے. تو جو صبر کرتا ہے اور اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ ایسے لوگوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا. جو لوگ اللہ سے ڈرتے ہیں اور نیکی کرتے ہیں، مطلب صبر کرتے ہیں ساتھ میں، تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کا عمل ضائع نہیں کرتا. یہ بات یوسف علیہ السلام کے لیے کہی گئی کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے صبر کیا ان کے بھائیوں کے کنویں میں ڈالنے کے باوجود، صبر کیا ان کے قتل کی کوشش کے باوجود، صبر کیا حاکم بننے کے بعد اپنے بھائیوں کو سامنے دیکھنے کے باوجود. ہے نا، یوسف علیہ السلام حاکم بن گئے تھے، مصر کے بہت بڑے وزیر بن چکے تھے، خزائن الارض زمین کے جتنے بھی معدنیات نکلتے اس کے آپ وزیر بنا دیے گئے تھے، اور اس وقت ان کے بھائی غلہ مانگنے آئے تھے. تو جب یوسف تو بہت چھوٹے تھے جب انہوں نے کنویں میں ڈالا تھا، بھائی تو نہیں پہچان سکی یوسف کو، لیکن یوسف نے تو سب کو پہچان لیا. لیکن اس کے بعد بھی صبر، اس کے بعد سارے بھائیوں کو معاف کر دیا، صبر. اس کے بعد سب کو دعوت دی کہ آ کر مصر میں رہو، صبر. اپنے ہی خاتلوں کو اپنے ساتھ رکھا، یہ ہے صبر. سمجھ رہے بات؟ تو یہ صبر جو ہے ایک بہت عظیم نعمت ہے، ہمیں اس کے لیے کوشش کرنا چاہیے. تو کہا یوسف علیہ السلام کے بارے میں جو شخص اس سے ڈرتا رہا، تقوی اختیار کیا، صبر کرتا رہا، تو اللہ تعالیٰ نیکوکاروں کے اجر کو ضائع نہیں کرتے، جیسا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے اجروں کو اللہ نے ضائع نہیں کیا. جیل میں جانے کے باوجود بھی اللہ نے نکلوایا، نکالنے کے بعد ایک ایسی پوسٹر پوزیشن دی جو ظاہر سی بات ایک عام آدمی کے لیے ناممکن تھی. اندازہ لگائیے، ایک کیس کے اندر آپ جیل میں تھے اور الزام بہت سنگین ایک عورت نے ڈالا تھا کہ میری عزت پہ نعوذ باللہ یوسف نے ہاتھ ڈالا، جیل گئے لیکن صبر کا دامن نہیں چھوڑا، غلط چیز کی طرف غلط راستہ اختیار نہیں کیا. یہاں تو دیکھیں نا، جرم کرو تو بچو گے ورنہ تم کو سزا ملے گی. تو کہا میں سزا لینے کو تیار ہوں، جرم تو میرے سے ہونے والا نہیں ہے، جرم تو میرے سے ہونے والا نہیں. ٹھیک ہے، اور جیل چلے گئے. ایک واقعہ آتا ہے ایک جو ہے ایک اسلاف میں سے کہ ایک شخص تھے دیندار، کسی عورت نے ان کو کسی بہانے سے گھر بلا لیا، کوئی مسئلہ پوچھنا ہے، فلاں کام کرنا ہے، وہ چلے گئے. اور جانے کے بعد اس نے کہا کہ اب گھر سے باہر گئے مجھ سے منہ کالا کرے بغیر تو میں چلاؤں گی اور لوگوں کو پتہ چل جائے گا، تمہاری عزت، تمہارا وقار، تمہارا علم، تمہاری کتابیں سب ضائع ہو جائیں گی پھر، کیونکہ تم پر یہ الزام رہے گا. اب وہ پریشان ہوں گے کیا کرنا ہے، یہ ایک طرف پورا زندگی بھر کی کوشش برباد ہو جائیں گی، دوسری طرف اس طرح سے کر رہی ہے کہ چھوڑ نہیں رہی. تو کہا ٹھیک ہے میں کرتا ہوں، مجھے صرف بیت الخلاء جا کے آنے دو. ٹھیک ہے، بیت الخلاء چلے جاؤ. بیت الخلاء گئے اور بیت الخلاء میں سے گندگی نکال کے پورے آنکھ پہ مل لی، باہر آ کے بولے اب کر لو. وہ بولی اتنا غلیظ آدمی، بدبو آ رہی، چل بھاگو جہاں سے. سمجھے آپ، اس نے خود عورت نے کہا کیا، سمجھ رہے آپ، کسی انسان کے آنکھ پہ غلاظت ہو تو اس سے کون زنا کرے گا. تو دیکھیے کیسی حکمت سوچا، یہ نہیں سوچا کہ اب تو مصیبت میں پریشانی میں کر بھی لیا تو مجبوری میں آئیں گا، فلاں ہوں گا، یہ ہوں گا، کچھ نہیں. حکمت سجائی، جا کر جو ہے اللہ ظاہر سی بات ہے کوشش دعا کی ہوں گی، اللہ بس یہ تو ایک مصیبت آ گئی، اس طرح سے عورت الزام لگا رہی ہے. حکمت کے ساتھ عمل کیا، اللہ تعالیٰ نے راستہ نکال دیا. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے کوئی راستہ نہیں تھا، اس لیے کہ اس زمانے کی وہ عورت حاکم کی بیوی تھی. سمجھ رہے آپ، اب حاکم کی بیوی ہے اس کا مطلب یہ کہ چونکہ اس پہ الزام تھا، سب بولتا رہے رہے رہے، غلام پہ نظر ڈالی، غلام پہ نظر ڈالی، تو اب غلام کو جیل میں ڈالنا مجبوری تھی. یوسف علیہ السلام کے لیے چانس نہیں تھا، لیکن صبر کیا. صبر کرنے کے بعد نتیجہ کیا نکلا، اللہ تعالیٰ نے اسی ملک کا آپ کو حاکم بنا دیا، اور آپ کی نسلیں مصر پہ حکومت کرتے رہی کئی سالوں تک، مطلب بنی اسرائیل کو اللہ نے حکومت دے دی. تو یہ ہوتا ہے صبر کا بدلہ، خود یوسف علیہ السلام کو جو ملا اور صبر کا بدلہ آپ کی قوم کو جو ملا. تو صبر بڑی اہم چیز ہے. اسی طرح جو ہے سورہ زمر کے اندر اللہ رب العزت آیت نمبر جو 10 میں فرماتا ہے، کہتا ہے انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، کہ صبر کرنے والوں کا اجر بغیر حساب کے دیا جائے گا. مطلب صبر کرنے والوں کا اجر بہت زیادہ دیا جائے گا، اللہ صبر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، اجر بہت دیا جائے گا. ٹھیک ہے، ان کو محبت کرتا ہے اللہ. تو کتنی باتیں دیکھیے صبر کے تعلق سے قرآن میں آ رہی، یاد رکھیے. اور اسی طرح دیگر کئی صفتیں جو ہے اللہ نے صبر کرنے والوں اور صابرین ان لوگوں کی بیان کی جنہوں نے صبر کیا، جس میں سب سے اول کون ہے صبر کرنے والوں میں، انبیاء اور رسل سب سے اول، یاد رکھیے. اور کیسے کیسے صبر انہوں نے کیے، مثال اگر لے لے تو ایوب علیہ السلام کا صبر
جب شیطان نے ان کو چھو لیا جس سے ان کو بیماری ہو گئی, اس قسم کی بیماریاں ہو گئیں جس کی وجہ سے بستی والوں نے نکال دیا, کہا اس کو شہر سے نکال دو ایوب کو, اس لیے کہ اس کی وجہ سے مطلب ایک آدمی جس کو پورا جلد نکل چکی ہو, پورے آنکھ پہ زخم ہو, کون شہر میں رہے گا, لگے گا ان کے نزدیک جانے سے تو ہم کو بیماری ہو جائیں گی, شہر سے نکال دیا. شہر کے باہر پڑے رہتے تھے آپ اور چل بھی نہیں سکتے تھے آپ, کیسا صبر کیا, پوری اولاد مر گئی, اچانک گھر گر گیا آپ کا, پوری اولادیں مر گئی. بائبل کے مطابق آپ کو 100 اولادیں تھیں, ایک ہی ساتھ چھت گری, 100 کے 100 مر گئے. بکریاں تھیں آپ کو بہت زیادہ, بھیڑے, طوفان آیا سب مر گئی. ٹھیک ہے, سمجھ رہا ہے بات کو, مطلب ایوب علیہ السلام کا صبر دیکھیے. جب اللہ تعالیٰ نے ان کی تعریف فرشتوں کے سامنے کی کہ ایوب دیکھو کیسے صبر کرتا ہے, تو شیطان نے کہا اتنی نعمتیں دینے کے بعد تو کوئی بھی صبر کرے گا, مطلب کوئی بھی شکر کرے گا, نعمتیں چھینو تو پتہ چلے گا. اللہ نے ساری نعمتیں چھین لی اور ایوب علیہ السلام ویسے ہی تھے اپنے شکر کے اندر, ان بیماریوں کے اندر بھی ہے نا. کئی مثال, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہے, نوح علیہ السلام نے دیکھ لیا, ہم نے عیسیٰ علیہ السلام دیکھا, ہم نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دیکھا, ایوب علیہ السلام تو صبر کی مثال دیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ بھی تمام انبیاء کے واقعات لیجیے, صبر کی یہ لوگ مثالیں ہیں, چوٹیاں ہیں جس کو بولتے ہیں, یہ ہائٹس ہے جس میں انسان صبر کر سکتا ہے. آئیے حدیث سنیے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جامع ترمذی اور سنن ابن ماجہ کی روایت, آپ نے فرمایا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام لوگوں میں سب سے زیادہ آزمائش میں مبتلا ہوتے ہیں, پھر وہ جو سب سے زیادہ اللہ کے قریب ہوتا ہے. مطلب پہلے جو آزمائے جاتے ہیں وہ انبیاء ہیں, اس کے بعد جو ان کے بعد اللہ سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے, اور ہر شخص کو اس کی دینداری کے مطابق آزمایا جاتا ہے. اگر وہ دینداری میں مضبوط ہو تو اس پر آزمائش بھی سخت آتی ہے, اور اگر وہ اس میں کمزور ہو تو اس کے مطابق ہی اس پر آزمائش ڈالی جاتی ہے, اور آزمائش بندے مومن کو پریشان کیے رکھتی ہے, حتیٰ کہ وہ زمین پر اس حالت میں چلتا پھرتا ہے کہ اس پر کوئی گناہ اللہ باقی ہی نہیں رکھتا. سب سے زیادہ آزمائے انبیاء گئے, اس کے بعد وہ لوگ جو ان کے بعد ایمان میں سب سے زیادہ تھے, اور ہر بندے کو اللہ رب العزت اس کے ایمان کے مطابق آزماتا ہے, جتنا ایمان مضبوط اتنی بڑی آزمائے, جتنا ایمان ہلکا اتنی ہلکی آزمائے, حتیٰ کہ مومن کو اللہ آزماتا ہے, آزماتا آزماتا ہے, اور دنیا میں جب وہ چلتا پھرتا ہے تو وہ گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے. مطلب ہر آنے والی آزمائش ہمارے گناہوں کو معاف کرواتی, کب, جب اس پہ ہم صبر کرے. جزا فضا رونا دھونا آج کل کتنا چلتا ہے, کچھ ذرا سا ہو جائے مالی نقصان جاری نقصان, ہاں اسی طرح جو عزت میں کوئی کمی آ جائے, مطلب ایک مقام تھا گر گیا کسی وجہ سے, بس جزا اور فضا رونا دھونا, شکایتیں کمپلینز, اس کی ایک فہرست لگ جاتی ہے. تو کہا جو شخص یہ کرے وہ جو ہے صبر کرے تو اس کا بدلہ بہتر ملیں گا, اور اللہ تعالیٰ اس کو گناہوں سے پاک کر دیتا. اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سب سے زیادہ آزمائے گئے, کئی مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں. اسی طرح خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر مثال لے لیں, میں عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہے, یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے, اللہ کے رسول جنگ احد سے زیادہ کوئی تکلیف کو مصیبت کو پریشانی آپ پر آئی؟ جنگ احد میں کیا ہوتا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, آپ کو ایک کافر نے اکیلے پا لیا, صحابہ میں تھوڑا سا گڑبڑ ہو گئی تھی جنگ کے بیچ میں, تو اس نے ایک پتھر اٹھا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پھینکا, پتھر اس زور سے آ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو چہرے مبارک پہ لگا کہ آپ کے کچھ دانت شہید ہوئے. وہ جو کڑیاں ہوتی ہیں حفاظت کے لیے جو ٹوپی پہنی جاتی ہے, اس کی کڑیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک میں, یہاں ہڈی جو تھی گال کی اس میں دھس گئی. ٹھیک ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھوڑے سے نیچے گر گئے, اور آپ کو وہ جو مار لگے اس سے پورا چہرہ آپ کا خون سے بھر گیا. لیکن اس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول کیا تھا کہ اے اللہ میری قوم کو معاف کر دینا, اس لیے کہ یہ جانتی نہیں کہ میں تیرا نبی ہوں. یہ نہیں کہا کہ اللہ ان کو ہلاک کر دینا, برباد کر دینا, کہا اللہ اس قوم کو معاف کر دینا اس لیے کہ جانتی نہیں میں کون. ٹھیک ہے, تو کتنا صبر کیا. تو میں عائشہ پوچھ رہی اس سے زیادہ بھی تکلیف والی کوئی دن, کوئی گھڑی, کوئی رات آئی ہے آپ پر احد والے اس واقعے میں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا عائشہ ہاں یہ تیری قوم کی طرف سے ہوا تھا, جب میں مکے سے طائف گیا اور سوچا کہ شاید طائف والے ننیالی رشتہ دار ایمان لائے, کوئی ایمان نہیں لایا, میرا مذاق اڑایا گیا, اور مجھے جو ہے اوباش قسم کے بچے میرے پیچھے چھوڑ دیے گئے, انہوں نے مجھے پتھر مارے, روایت میں آتا ہے اتنے پتھر مارے, اتنے پتھر مارے, اتنا آپ کا زخم جسم زخمی ہوا کہ آپ کے جوتوں میں بھی خون بھر گیا, جس سے جوتے چپک گئے تھے اتنا مارا. ٹھیک, اس کے بعد ایک بادل آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف, بادل میں جبرائیل علیہ السلام تھے, کہا میرے ساتھ فرشتے ہیں, ملک الجبال ہے, پہاڑوں کے فرشتے, آپ حکم دے یہ بستی کو ہم جو ہے نیست و نابود کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ ایمان نہ لائے تو کیا ہوا, ان کی قومیں ان کی نسلیں ان شاء اللہ ایمان لائیں آنے والی. وہاں بھی آپ نے صبر دکھا, تو کہا یہ صبر کا میرا سب سے بڑا موقع تھا. مطلب بہت سے زیادہ تکلیف آپ کو دعوت کی فیلڈ میں, جہاز سے زیادہ تکلیف آپ کو دعوت کے مشن میں آئے,
آج ہم میں سے بہت سارے لوگ اللہ کے نام میں کوشش کی بات کرتے ہیں لیکن دعوت کی کوئی کوشش نہیں، جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تکلیف دعوت کے میدان میں آئے۔ بہرحال تو یہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تکلیف دی گئی۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جو ہے میں حاضر ہوا، ٹھیک، اور حاضر ہونے کے بعد دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بخار ہے۔ جب بخار میں نے دیکھا تو بہت زیادہ بخار تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے کہا اللہ کے رسول آپ کو تو بخار بہت زیادہ ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ہاں مجھے دو آدمیوں کے برابر بخار آتا ہے، مطلب بہت زیادہ بخار آتا ہے۔ تو انہوں نے فرمایا اللہ کے رسول یہ اسی طرح ہے نا؟ تو آپ نے کہا اسی طرح ہے، مجھے دو آدمیوں کے برابر بخار آتا ہے۔ پھر آپ نے فرمایا کہ جس مسلمان کو تکلیف پہنچے یا کاٹا چھپے، مطلب انہوں نے صحابی نے کہا تو آپ کو اجر بھی دگنا ملتا ہوگا اس کا، مطلب اسی طرح ہے نا کہ اجر بھی دگنا ملتا ہے؟ آپ نے فرمایا اسی طرح ہے، اجر بھی مجھے ڈبل ملتا ہے، بخار بھی ڈبل آتا ہے۔ پھر آپ نے آگے فرماتے ہیں جس مسلمان کو کوئی تکلیف پہنچے یا کاٹا چبھے یا اس سے کوئی بڑی تکلیف آئے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو ایسے مٹا دیتا ہے جیسے ایک درخت سے پتے گر جاتے ہیں۔ جب انسان صبر کرتا ہے اس پہ تکلیف آتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو ایسے ہی مٹا دیتا ہے جس طرح سے سوکھے جھاڑ کے پتے گر جاتے ہیں نا، جب آپ جھاڑ کو ہلائے یا سوکھنے سے خود بخود، اس طرح سے صبر کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کرے، لیکن صبر والا معاملہ ہم پیدا نہیں کرتے اپنے نفس میں۔ صبر بڑی اہم صفت، یاد رکھی۔ صبر کے فائدوں میں ایک فائدہ دیکھیے یہ بھی ہوتا ہے، یہ صبر کی اہمیت کے بعد اس کے فائدوں میں ایک یہ ہے کہ صبر کرنے والے پر دنیا میں اللہ تعالیٰ نوازش اور رحمتیں برساتا ہے۔ جو شخص صبر کرتا ہے اس کے فضائل میں ایک بات ہے، اللہ اس پر رحم اور نوازش اپنی برساتا ہے، جس کے بارے میں اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 155 155 757 میں بڑی مشہور اور معروف آیت، اللہ فرماتا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ فَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اللہ فرماتا ہے کہ اور ہم تمہیں ضرور بھی ضرور آزمائیں گے، بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ خوف کے ذریعے، وَالْجُوعِ اور بھوک کے ذریعے، وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ اور مال کی کمی سے، وَالْأَنفُسِ اور اپنی نفس کی جانوں کی کمی سے، وَالثَّمَرَاتِ اور پھلوں کی کمی سے، وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ ایسے صبر کرنے والوں کو جو ہے خوشخبری دے دیجئے، الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا جب ان پر کوئی مصیبت آتی ہے تو پھر یہ مصیبت میں یہ کہتے ہیں اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ ہم اللہ کی طرف سے آتے اور اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے، اولئک علیہم صلوات من ربهم ورحمہ یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ کی نوازش اور رحمت ہو کر رہیں گی، وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ اور یہی لوگ حقیقت میں ہدایت کے راستے پر ہیں۔ تو اللہ کی رحمتیں اور نوازشیں اسی پر برستی جو صبر کرتا ہے، اور صبر کیسے کرتا ہے؟ جب کوئی مصیبت آتی ہے تو کیا کہتا ہے؟ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، یہ نہیں کہا جب کوئی مرتا ہے تو یہ کہتا ہے، جب کوئی مصیبت آتی ہے تو کیا کہتا ہے؟ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، کوئی مر گیا اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، مصیبت کوئی چیز گم گئی اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، مصیبت کوئی چیز کھو گئی نہیں ملتی ہے، کوئی بیماری چلے گئی، کوئی نعمت چھن گئی، ہر چیز پر آپ پڑھ سکتے ہیں جس کو آپ مصیبت سمجھیں انا للہ و انا الیہ راجعون۔ تو اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ وہ کہتے ہیں جب ان پہ کوئی مصیبت، الذین اذا اصابتهم مصیبت، جب ان پہ کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس میں ام سلمہ رضی اللہ عنہ اپنا ہی واقعہ بیان کرتی ہے، بہت ہی پیارا واقعہ ہے، صحیح مسلم کی روایت واقعہ رکھ دیتا ہوں آپ کے سامنے، یہ باتیں جب وہ آیتیں وغیرہ یہ صحابیات نے سن رکھی تھی، ہوا یہ کہ ام سلمہ رضی اللہ عنہ کے شوہر کا انتقال ہو گیا، ٹھیک ہے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا سکھائی تھی کہ جب کسی کو کوئی مصیبت آئے اور مصیبت میں وہ یہ کہے انا للہ و انا الیہ راجعون، اے اللہ ہم تیری ہی طرف سے اور تیری ہی طرف لوٹ کر جانا ہے، اور پھر وہ کہے، وہ ایک دعا کرے آگے، اس کا ترجمہ اس طرح سے، اے اللہ میری اس مصیبت کو جو ہے تو مجھے اجر دے اور اس مصیبت کو خیر میں جو ہے میرے لیے تبدیل کر دے، یا اس مصیبت کا مجھے اس سے اچھا خیر بدلہ عطا فرما، تو اللہ تعالیٰ اس مصیبت پہ اس سے خیر بدلہ انسان کو عطا فرماتا ہے۔ تو جب ان کے شوہر کا انتقال ہوا، یہ بات انہوں نے سن رکھی تھی، فوراً پڑھ دیا انا للہ و انا الیہ راجعون، اے اللہ اس مصیبت کا مجھے اس سے بہترین بدلہ دے، اور ان کی عدت گزرتے ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ان کے لیے آ گیا، تو گویا شوہر کھو دیا تھا ایک، انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا اور اللہ تعالیٰ نے سب سے بہترین شوہر جو دنیا میں ہو سکتا وہ آپ کو دے دیا، سمجھا، ان للہ، ہماری کوئی چیز گم گئی، ان للہ و ان الیہ راجعون، اللہ اس کا اس سے اچھا بدلہ دے، اور آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ اس کو اس سے بہتر چیز عطا فرما دیتا ہے، چیز عطا فرما دیتا ہے، سمجھ رہا بات کو؟ تو یہ بڑی اہم بات ہے، یاد رکھیں اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اللہ تعالیٰ دیتا ہے، آپ چھوٹے سے لے کر بڑے تک اس توکل اور ایمان کے ساتھ کیجئے، آپ بہت ساری چیزیں دیکھیں گے کہ اس کے بدلے ملتے ہیں، لیکن ہمارے پاس اس کے شعور، اس کی سمجھ کون دے گا؟
حالت تو یہ کہ بڑے بڑے ہو گئے، زندگی ہماری گزر گئی، داڑیاں اور ساری چیزیں بال سر کے سفید ہو گئے، اور اگر کوئی انتقال کے علاوہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ دے تو اٹھ کے ایک اس کو تھپڑ لگا دیتے ہیں، یہ کوئی مرا تھوڑی گیا ہو، صرف بیمار ہے اور انا للہ پڑھ رہے تم، صرف چیز گمی اور تم انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ رہے، کوئی مرا تھوڑی ہے، یہ حالت ہے۔ علم کی کمی آپ دیکھیے، یہ بڑی اہم چیز ہے۔ ان چیزوں کو مصیبت جب آتی ہے تو کہتے، یہ نہیں کہا کوئی مر جاتا تو کہتے، بیماری مصیبت ہے، چیز کا کھونا مصیبت ہے، موت بھی مصیبت ہے نا، اور بھی کئی چیزیں ہو سکتی ہیں جو مصیبت کی شکل، ہر انسان کے سماج اور طبقے اور جہاں رہتا ہے اس کے حساب سے وہ مصیبت ہو سکتی ہے اس کے لیے، کوئی چیز گم جائے، کوئی اہم کاغذ گم جائے، انا للہ و انا الیہ راجعون، سمجھ رہے بات؟ تو اللہ تعالیٰ اس سے بہترین بدلہ دیتا ہے، اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے، سکھانے کی ضرورت ہے اور خود اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تو فرما رہا ہے کہ جب مصیبت دیتے ہیں تو یہ کہتے ہیں، اور انہیں لوگوں پر اللہ کی رحمت اور نوازش ہونے والی ہے۔ اللہ کی رحمت نوازش چاہتے ہیں، یہ پڑھنا شروع کر دیجیے، یہ عادت ڈال لیجیے، اپنا ایک معمول بنا لیجیے۔ ہم لوگ سب سے پہلے کیا کرتے ہیں، کوئی مصیبت ہے تو ارے رے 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 رے، بہت برا ہو گیا، بہت برا ہو گیا، اس سے کچھ نہیں ہونے والا، برا ہو گیا اس کو بھی معلوم ہو اور برا، اور پہلے ٹینشن میں اور ٹینشن میں ختم ہو جاتا ہو، کوئی اس سے دلاسا ملتا ہے کہ یہ بولنے سے، کچھ بھی نہیں ہوتا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، بہت آپ کے ساتھ غلط ہوا، بہت برا ہوا، بہت بڑا نقصان ہوا آپ کا، وہی بولیں گا انا للہ و انا الیہ راجعون، میرے ساتھ یہ ہوا۔ یہ معمول بنانا ہے، یاد رکھیے، اس چیز کو سمجھنا ہے اور اس چیز کو اپنے زندگی میں عمل میں لانا ہے، یاد رکھیے۔ تو اس کو پریکٹیکلی ہم کو لینا ہے کہ ہم ہر بار ہر مصیبت پر اس کو پڑھ کر دیکھیں، اور اس کے بدلے بہت جلدی اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ ٹھیک، ایک چھوٹا سا واقعہ میرے ذہن میں ہے، جب میں اسکول میں تھا، اور ان للہ و ان الیہ راجعون مجھے جب پتہ نہیں تھا، میں نے بعد میں پھر سیکھا، گھر پہ آ گئی، مجھے جلدی سیکھا، اس کا بہت فائدہ ہو رہا۔ ٹھیک، واقعہ یہ ہوا تھا کہ اسکول میں ہمارے ایک دوست تھے اور ان کی سائیکل چوری ہو گئی۔ اب جب سائیکل چوری ہوگی تو ہم سب پیدل جاتے تھے اور وہ اکیلے سائیکل پہ آتے تھے، ہم کو بڑی خوشی ہوئی کہ تو یہ پورا سماج ہمارے پاس، یہی دیکھا جاتا ہے ہمارے سماج میں، کسی کے نقصان پہ ہم لوگ خوش ہوتے ہیں، دل ہی دل میں خوش ہوتے ہیں، ہم کو تربیت نہیں ملتی اپنے گھروں کے اندر کہ ہم کسی کے نقصان پہ افسوس جتائیں، خوشی ہوتی ہے۔ بچوں کو دیکھیے، آپ چھوٹے سے ہیں، کسی کا پھگا پھوٹ گیا، دوسرا بچہ ہنس رہا ہے، ہم بچوں کو کبھی نہیں بولتے بیٹا اس کے نقصان پہ آپ ہنس رہے ہو، نہیں، آپ بس بہت اچھا اس کا بڑھا رہا، آپ کو خوشی، میرے کو بہت خوشی بیٹا اس کا پھگا پھٹا تو، جب باپ خود اس کو بول رہا ہے۔ تو یہ بچہ بچپن سے تعلیم پاتا ہے کہ کسی کے نقصان پہ خوش ہونا چاہیے، ماحول ہے نا پورا، باپ سے نہیں تو ماحول سے پاتا ہے، پھر کسان ارے آپ کا ایسا ہو باہر جا کے، اس کی سائیکل چوری ہوگی، بہت مزہ آیا، یہ ہماری فطرت ہے۔ اب ہم بھی چھوٹے تھے، سائیکل چوری ہوگی تو ہم کو خوشی ہو رہی، چلے گی اس کے ساتھ، بہت مزہ آیا، اس کی سائیکل چلے گی، بہت سائیکل پہ آتا تھا اس ٹائم میں، بہت ایک دم نئی سائیکل آئی تھی، ہینڈل وینڈل اس کا بہت اسٹائلش آتا تھا، اچھا بہت اچھا ہوا سائیکل چلی گئی، ہم اپنے آپ میں خوش ہو رہے چونکہ وہ سائیکل پہ آتا تھا، اور بہت کم 8-10 سائیکلیں اسکول میں ہوتی تھی ٹوٹل، لیکن وہ ایک جاننے والا لڑکا تھا، اس کو علم تھا، وہ ایک عرب خاندان سے تعلق رکھتا تھا، تو ان کے زبان پہ تھا انا للہ و انا الیہ راجعون، تو اس نے جب ہی پڑھ دیا، باہر گیا ڈھونڈا نہیں ملی انا للہ و انا الیہ راجعون، اس نے پڑھ لیا، اب ہم سب خوش ہو رہے کہ سائیکل چلے گی۔ اس کے بعد ہوا یوں کہ تھوڑے دن بعد جب آیا تو لونا پہ آیا ہو، نئی لونا لے کر، ایک لونا آئی تھی جس کو بغیر نمبر کی آتی تھی، اس کو رجسٹریشن نہیں لگتا تھا، ایک کمپنی کی لونا آتی تھی ایک ٹائم میں جس کو رجسٹریشن نہیں لگتا تھا، لونا اور سائیکل دونوں، تو لونا لے کر آ گئے۔ اب ہماری حسد کی تو انتہا ہو گئی، اب کہ پہلے سائیکل پہ آتا تو ہی حسد تھی، اب لونا پہ آ گیا ہوں، ٹھیک، لا کر آ گیا، اور اس نے کہا کہ میں نے یہ بات سن رکھی تھی کہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھے تو اس سے اچھا ملتا، جب میری سائیکل گم گئی، گھر گیا بہت ڈرتے ڈرتے، والد نے ڈانٹا دھمکایا، پھر سائیکل لینے گئے تو سائیکل کی قیمت کچھ 800 یا 900 روپے تھی، اور کسی نے کہا کہ 4000 روپے میں بغیر لائسنس والی لونا، بغیر رجسٹریشن لگتا ہے، اس کو لائسنس بھی لگتا ہے، لے لو، بچہ دور سے آتا جاتا ہے تو والد صاحب نے لونا دلا دی، تو میرے کو اس کا فائدہ ہوگا، مطلب سائیکل گئی اور اسے 4 گنا اچھی چیز اور لونا آ گئی، ٹھیک، اور بعد میں اس لونا بہت گھومے ہم لوگ بھی پھر، ٹھیک، جب تک نعمت ہے تو فائدہ تو اٹھانا ہے، جب جائیں گے پھر ہنسیں گے ہم لوگ، ٹھیک، یہ حالت ہے ہم لوگوں کی، مطلب یہ ایک ٹینڈنسی بن گئی۔ تو ان للہ و ان الیہ راجعون کیا بہت سے فائدے دیکھیں گے جب عملی زندگی میں آپ اس کو لائیں گے، اور اس کے ثمرات، ام سلمہ رضی اللہ عنہا کا یہ واقعہ نمونہ ہمارے لیے کہ آپ نے اپنے شوہر کے انتقال پہ پڑھا، اور وہی دعا جانتی تھی، آپ سب نے سکھائی کہ ایسا بولنے سے ملتا ہے، انتظار کر رہی تھی اب کیا ملیں گا ابو سلمہ کے علاوہ، تو ان کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جیسے شخص کا رشتہ آ گیا اور آپ نے نکاح کر لیا، اس سے بہتر نقصان کا بدل شوہر کے بدلے میں کسی کو نہیں مل سکتا، سمجھ رہے بات کو؟ بہرحال، تو صبر کرنے والوں پہ اللہ کی نوازش اور رحمت ہوتی ہے۔ دوسرا فائدہ جو ہوتا ہے اس کے فضائل میں، جو فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ آخرت میں صبر کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ بہترین بدلہ دیتا ہے آخرت میں۔ دنیا میں ہو سکتا ہے شاید بہت مشکل زندگی گزرے، صبر کرنے والوں کے لیے آخرت میں بہترین بدلہ ہے،
اللہ رب العزت سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 96 میں فرماتا اور کہتا ہے وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا أَجْرُهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ اللہ فرماتا اور ہم صبر کرنے والوں کو ان کا بدلہ ان کے اعمال سے کہیں زیادہ اچھا عطا فرمائیں گے ہم صبر کرنے والوں کو ان کے اعمال کا بدلہ اس سے زیادہ مطلب دنیا میں جو مل سکتا تھا اس سے کئی گنا زیادہ اچھا عطا فرمائیں گے مطلب کب آخرت کی بات ہو رہی تو آخرت میں صبر کرنے والوں کو بہت زیادہ اجر ملنے والا ہے اور بہترین بدلہ ملنے والا ہے کسی بھی قسم کا صبر انتقال پہ صبر مصیبت پہ صبر حاکم کے ظلم پہ صبر ہے نا کسی جسم کے اعضاء کے ضائع ہونے پہ صبر آنکھ کے ضائع ہونے پر ہاتھ کے ضائع ہونے پر صبر حدیث میں تو واضح الفاظ ہے جب اللہ کسی بندے کی آنکھ چھینتا ہے اور اس پہ صبر کرتا ہے تو اللہ اس کو جنت کے اللہ سوا اور کوئی چیز نہیں دیتا ہے آنکھ جاتی ہے نا دھیرے دھیرے روشنی جاتی ہے صبر کرتا ہے تو اعضاء کے جانے پر صبر ٹھیک ہے کسی پریشانی کے آنے پہ صبر کوئی بھی قسم کی ہو سکتی ہے تو بہت اس کا اجر ہے تو اللہ فرما رہا ہے کہ ان کو بہترین بدلہ ہم روز قیامت دینے والے جو لوگ صبر کرتے ہیں اسی طرح جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جامع ترمذی کی روایت ہے آزمائش مومن پر آتی رہتی ہے اس کی جان میں اس کی مال میں اور اس کی عورتوں میں اس بچوں میں اور اس کا پیچھا نہیں چھوڑتی کبھی جان میں کبھی مال میں اور دیگر چیزوں میں اور پیچھا نہیں چھوڑتی اور کسی نہ کسی طرح آزمائش ہمیشہ اس کے ساتھ رہتی ہے یہاں تک کہ جب اللہ تعالیٰ سے ملیں گا تو اس پر کوئی گناہ باقی نہیں رہیں گا مطلب وہ جان مال میں اس کی مصیبتیں آتی رہیں گی حتیٰ کہ جب اللہ سے ملیں گا اس کے اوپر کوئی گناہ باقی نہیں رہتا تو ہمارے اوپر آنے والی ہر مصیبت ہمیں فائدہ دے کر جاتی ہے اس بات کو ہر مصیبت آنے والی فائدہ دے کر جاتی ہے اسی طرح جو صبر کی ہم بات کر رہے ہیں جو مصیبتوں پہ ہم کو صبر کرنا جس کا بدلہ جنت ہے جنت کے سوا کچھ اور نہیں ہے اللہ اس لوگوں کو محبت کرتا ہے اور بہت ساری باتیں اس تعلق سے آتی ہیں جس کے ہم نے فائدے بھی دیکھے اور اس کے فضائل بھی ہم نے دیکھے آئیے اب اس کے کنڈیشنز کیا ہیں اس صبر کا فائدہ کون اٹھا سکتا ہے ورنہ پتہ چلا صبر کی بات ہو رہی ہے لیکن کنڈیشنز نہیں پتہ ہے کب اس کا اجر ملتا ہے کب وہ چیز ہم کو فائدہ مند ہوں گی وہ جان لیجیے آئیے پہلی شرط یہ ہے کہ انسان صبر صرف اور صرف اللہ کے لیے کرے انسان صبر صرف اور صرف اللہ کے لیے خالص تبھی اس کا اجر ملیں گا یاد رکھیے اس لیے صبر نہیں کہ بہت بڑا ہے میرے کو اس کا وہ کریں گا تو خاموش بڑھ جاؤ اس لیے صبر نہیں کہ دنیا کیا بولیں گے اس لیے میں خاموش بڑھ جاتا ہوں اس لیے صبر نہیں کہ ہمارے خاندان نے فیشن ہے ایسے ہی کرتے ہیں ہم لوگ ریئیکٹ تو اس لیے میرے کو کرنا اللہ کے لیے نہیں سمجھ رہے آپ تو اس کا اجر انسان کو پھر نہیں ملتا ٹھیک ہے اس کے تعلق سے سورہ رعد میں اگر دیکھیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے اور جنہوں نے اپنے رب کی رضا کی طلب کرتے ہوئے صبر کیا اور نماز قائم کی اور ہم نے انہیں جو کچھ دے رکھا ہے اس سے پوشیدہ اور کھلے طور پر وہ جو ہے خرچ کیا ہے اور وہ برائی کا جواب بھلائی سے دیتے رہے ہیں ٹھیک ہے مطلب گناہ کے بعد فوراً نیکی کرتے ہیں یا کوئی برائی کرتا ہے اس کا جواب بھلائی میں دیتے ہیں برائی کے بدلے میں برائی نہیں دیتے تو انہی لوگوں کے لیے آخرت کا گھر ہے ٹھیک ہے تو صبر کیا تو آخرت کا گھر کس کو ملے گا جو صبر کیا خالص اللہ کے لیے جنہوں نے اپنے رب کی رضا طلب کرنے کے لیے کیا کیا کرتے رہے صبر کیا اللہ کی رضا کے لیے صبر کیا پھر نماز قائم کیا خود یہ بھی ایک صبر ہے کتنی تکلیف ہوتی کبھی کبھار نماز قائم کرنے اور ایسے ممالک میں انتظام نہ ہو سسٹم نہ ہو تو اور بھی تکلیفیں بڑھ جاتی ہیں ٹھیک ہے قائم رکھنے میں اور انہیں جو کچھ دے رکھا اس میں سے خرچ کرتے ہیں اللہ کے لیے کھلے سے اور چھپے سے اور پھر فرمایا برائی کا جواب بھلائی سے دیتے ہیں ٹھیک ہے برائی سے نہیں دیتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے ایسے لوگوں کے لیے آخرت میں بڑا گھر ہے کہ تو ہمیں اگر آخرت کا گھر چاہیے تو ہمیں کیا کرنا ہوگا صبر کرنا ہوگا اس لیے کہ خالص اللہ کے لیے ہوگی پہلی کنڈیشن ہے سیکنڈ کنڈیشن کیا ہے دوسری شرط یہ ہے کہ بندہ مومن ہر قسم کی آزمائش میں اپنے زبان سے کوئی خلاف بات نہ نکالے کہ میرے ساتھ کیوں ہوا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما کہا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں جب اپنے بندے مومن کو آزمائش میں مبتلا کرتا ہوں اور وہ عیادت کے لیے آنے والوں سے شکایت نہیں کرتا تو میں اسے اپنی قید سے آزاد کر دیتا ہوں پھر اسے پہلے سے بہتر گوشت اور پہلے سے بہتر خون عطا کرتا ہوں پھر وہ نئے سرے سے عمل کرنا شروع کرتا ہے کیا فرمایا حدیث میں جب میں کسی بندے کو مصیبت پریشانی میں آزمائش میں مبتلا کرتا ہوں جو لوگ عیادت کو آتے وہ ان کے سامنے کوئی شکایت نہیں کرتا ہمارے ساتھ ہی ہوا دیکھو نا ہمیشہ ایسے ہے ابھی دیکھو ان کا ہوا تھا ابھی ان کا ہو گیا ابھی ان کی مصیبت تھی ان کی مصیبت آ گئی ان کی بیماری تھی ان کی بیماری آ گئی ان کی تجارت گھاٹا آ گیا تھا ان کا آ گیا کوئی شکایت نہیں کرتا بس اللہ کی طرف سے بس جو بھی ہوا سب آپ دعا کیجیے کہ ہم اس آزمائش میں کھڑے اترے ٹھیک ہے تو وہ جزا فضا نہیں کرتا جو لوگ اس کے پاس آتے ہیں عیادت کے لیے کسی کا انتقال ہو گیا کوئی شکایت اللہ کے بارے میں نہیں کرتا تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تو ایسے بندے کو میں اپنی قید سے آزاد کر دیتا ہوں اللہ کی قید کیا ہے جہنم جہنم قید خانہ ہے نا اس کو ڈھکن ہے اندر دھکا دے کے بند کر دیا جائے گا جبکہ جنت
کھلے باغات ہیں جو اونچے اونچے ہیں، اور جہنم گہری ہے جس کو اوپر سے بند کر دیا جائے گا۔ ٹھیک ہے، تو اپنے قید سے آزاد کر دیتا ہوں اور پھر اسے پہلے سے بہتر گوشت، پہلے سے بہتر خون دیتا ہوں، اور اس کو عمل کرنے میں، اور جو ہے جس کو ہم کہیں گے جو ہے وہ پھر سے نئے سرے سے عمل کرنا شروع کر دیتا ہوں، مطلب اس کو پچھلے گناہ معاف کر دیتا ہوں اور پھر سے اس کو صحت، طاقت، توانائی دیتا ہوں تاکہ پھر سے وہ نئے سرے سے عمل کرنا شروع کرے۔ تو ہمیں جو ہے زبان سے اللہ کے خلاف کچھ نہیں بولنا ہے، پہلا خالص اللہ کے لیے صبر، دوسرا زبان سے جزا فضا نہیں کرنا ہے، تیسری شرط کیا ہے؟ ابتدا سے ہی صبر ہو، شروع سے آخر تک صبر ہو، یہ نہیں کہ پہلے تو جو کرنا تھا کر لیا اور پھر بعد میں صبر کر رہے ہیں، پھر بدلا نہیں ہے اس کا، پھر بدلا نہیں ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، انس بن مالک رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں اور یہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے، ایک خاتون قبر پر روتے ہوئے بیٹھی تھی، اور شاید یہ مدینہ کا ابتدائی دور تھا یا وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پہچانتی تھی، دونوں میں سے کوئی ایک بات تھی، روتے بیٹھی ہوئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے، آپ نے فرمایا کہ اتق اللہ واصبری، کہ اللہ کا تقوی اختیار کر اور تو صبر کر، اس عورت سے کہا۔ تو عورت نے کیا کہا، اور حدیث کے الفاظ دیکھیے اس طرح سے، تم اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو اور صبر کرو۔ تو اس عورت نے کہا، آپ جائے اور اپنا کام کریں، آپ کو کیا معلوم میرے پہ کیا مصیبت ہے، اس طرح کے الفاظ ادا کر دیں۔ اس سے پتہ چلتا ہے یا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں نئے تھے، یہ عورت نہیں پہچانتی تھی، یا پھر اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی دیکھا نہیں تھا۔ ٹھیک، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموشی سے چلے گئے، یا آپ کا بھی صبر تھا، سمجھ رہے ہیں آپ، چلے گئے۔ اس کے بعد لوگ پیچھے سے اور کہا، بیوقوف، تم کو معلوم کس سے بات کر رہے تم؟ تو کہا، ایک آدمی آ کے سمجھا رہا تھا، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے، کہا رہے بڑی غلطی ہو گئی، فوراً بھاگی وہاں سے نکل کے، بھاگی اور گھر پہ آئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، دستک دی اور سیدھا کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں معافی چاہتی ہوں آپ سے، میں نے آپ کو بالکل نہیں پہچانا، اس لیے میں نے ایسے الفاظ آپ سے کہہ دیے، مطلب جو الفاظ کہ آپ کو کیا پتا کیا مصیبت بڑے آئے بولنے کے لیے، سب چل جاؤ یہاں سے۔ تو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نہیں پہچانتی تھی آپ کو، اس لیے وہاں جو ہے میں نے اس طرح سے بات آپ کے سامنے کر دی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا اور کہا، انما الصبر عند الصدمۃ الاولی، صبر تب ہوتا ہے جب صدمہ لگتا ہے، سمجھ رہے ہیں، کسی کا انتقال ہوا، آپ نے رویا دھویا، جزا فضا، غیر شرعی چیزوں سے جس کو ہم بولتے ہیں بیان کر کر کے رونا، چہرے پر مارنا، چیزوں کو توڑنا، کپڑوں کو پھاڑنا، بالوں کو نوچنا، چہروں کو نوچنا، ٹھیک ہے، خون کا نکالنا، جسموں کو کاٹنا، ایسا کرتے ہیں لوگ کسی کے انتقال، کسی کی شہادت پر، ٹھیک ہے، اس طرح سے لوگ کرتے ہیں۔ بہرحال تو تب اگر آپ نے صبر کر لیا، یا تب صبر نہیں کیا اور بعد میں ایک دو تین مہینے ہو گئے تو بولے امی کو بہت صبر آ گیا، تو یہ صبر نہیں، صبر تب ہوتا ہے جب صدمہ لگتا ہے، ٹھیک ہے، آپ کو کسی نے آ کے ٹکر مار دی اور خوب آپ نے اس کو مار دیا اور بعد میں بول رہا میں نے صبر کر لیا، تو یہ صبر نہیں تھا۔ جب لگا اور آپ نے صبر کر لیا کہ اللہ کے لیے تم کو معاف کرتا ہوں، آئندہ سے ایسی غلطی مت کرنا، سمجھ رہا، یا میں چاہوں تو ہاتھ اٹھا سکتا ہوں لیکن ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا، جتنا نقصان ہو اتنا آپ دے دیجئے مجھے، چونکہ نقصان تو ہوا میرا، آپ اتنا دے دیجئے، میں باقی آپ کو کچھ نہیں بولتا ہوں۔ وہ موقع ہے، صبر تب ہوتا ہے، ورنہ مہینے بھر بعد، دو مہینے بعد تو صبر آ جاتا ہے لوگوں کو، کچھ لوگ تو ایسے ہوتے سال سال بھر بعد بھی صبر نہیں آتا ہے، کسی کا انتقال تو ایک سال بعد تک روتے رہتے، تین دن عام لوگوں کے لیے اور چار مہینے دس دن بیوی شوہر کے لیے بس، مطلب شوہر کا انتقال ہو تو بیوی چار مہینے دس دن غم منائیں گی، اور عام لوگوں کے لیے کسی کے بھی انتقال پہ تین دن ہے بس۔ ٹھیک، یہ بات سمجھنے کی یاد رکھی، جزا اور فضا نہیں کرنے کی، ہاں لیکن اگر آنسو چلے جائے تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں، لیکن رو رہا نہیں، شکایتیں نہیں کر رہا آدمی، لیکن آنسو جا سکتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کا انتقال ہوا، بلکہ حدیث میں کہ نواسے کے انتقال کا وقت قریب تھا، آپ وہاں پہنچے، جب پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جا رہے تھے، تو صحابہ نے کہا اللہ کے رسول آپ رو رہے ہیں، ان کو لگا یہ بھی خلاف ہے صبر کے، تو کہا یہ تو رحم ہے جو اللہ بندوں کے دل میں ڈالتا ہے، ٹھیک ہے، اور اللہ انہی لوگوں پر رحم کرتا ہے جو دوسروں پر رحم کرتے ہیں۔ تو آنسو جانا غلط نہیں ہے، لیکن رونا، ہمارا ہی گھر ملا تھا کیا، چیخنا، چلانا، گلے پڑنا، بالوں کو نوچنا، چیزوں کو، عورتیں ہوتی تو چوڑیاں توڑتی ہے، چیزوں کو خراب کرتی ہے، چہروں کو نوچتے ہیں، کچھ لوگ زخم لگاتے ہیں اپنے چہروں کے اوپر، خون نکالتے ہیں کسی کے انتقال پر، ٹھیک ہے، یہ سب غلط ہے، یہ آنسو جا سکتے ہیں، یہ صبر کے خلاف نہیں، یاد رکھیں، صبر کرنا ہے ہم کو، یاد رکھیے، یہ بڑی اہم چیز ہے، ٹھیک ہے۔ صبر کب ہوں گا؟ جب وہ صدمہ لگیں گا، اول تب سے صبر شروع ہوتا ہے تو آخر تک، تب اجر ملتا ہے۔ ایک روایت میں کہ صبر کا اجر سوا جنت کے اور کچھ نہیں، صبر کا اجر سوا جنت کے اور کچھ نہیں ہے، وہ تب ملے گا جب شروع سے آپ صبر کریں۔ اب ایک سوال، کیا ہم پر کوئی مصیبت آئے تو کیا ہم دعا کر سکتے ہیں اس کو ہٹانے کے لیے؟ کیا یہ بھی صبر کے خلاف ہے؟ کوئی مصیبت آئی تو مصیبت تو ہمارے لیے آزمائش ہے، اور آزمائش ہمارے لیے گناہ کے معاف ہونے کا سبب ہے، وجہ ہے، تو کیا ہم دعا کریں اس کے خلاف کہ اللہ مصیبت کو ہٹا دے؟ تو ہاں،
آزمائشیں اللہ دیتا ہے لیکن ان آزمائشوں میں اللہ سے دعا کرنا کہ اللہ اس کو ہٹا دے یہ عبادت ہے. یونس علیہ الصلوۃ والسلام مچھلی کے پیٹ میں ہیں, اللہ سے دعا کرے مصیبت کو ہٹا دے, وہ ان کے صبر کا امتحان ہے لیکن اس کو ہٹانے کی دعا کر رہے عبادت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کافر تکلیف دے رہے, آپ دعا کر رہے کو راستہ نکالا, اللہ نے ہجرت کا راستہ نکالا. تو کسی صبر اور مصیبت کے وقت جب آپ صبر کرتے ہیں اس مصیبت کو ہٹانے کے لیے آپ بالکل دعا کر سکتے اللہ سے. ایسا نہ ہو کہ آپ سمجھے نہیں نہیں دعا بھی نہیں کرنا اس لیے کہ صبر آزمائش ہے اور آزمائش سے گناہ معاف ہوتے ہیں لہٰذا مصیبت تو کنٹینیو رہنے دو. نہیں, مصیبت جب آئے جس پر آپ صبر کرتے ہیں تو اس مصیبت کو ہٹانے کے لیے اللہ سے دعا کرنا یہ عین عبادت ہے. انبیاؤں کا طریقہ یہی رہا, مصیبتیں آئی صبر کیا اور اس کو ہٹانے کے لیے دعائیں بھی کی. تو کوئی ایسا نہ ہو کہ جب مصیبت آئے تو بولے نہیں آنے دو کنٹینیو چلنے دو اس لیے کہ اس سے ہم کو فائدہ ہوگا. نہیں, اس کو ہٹانے کے لیے دعا کرنا بھی عبادت ہے. تو لہٰذا کوئی مصیبت کوئی پریشانی آپ پر آتی ہے اس پہ آپ صبر کیجئے, اس کا آپ کو انشاءاللہ عزیز ہمیں بدلہ ملے گا. اور ساتھ میں اس صبر کے ساتھ ساتھ آپ دعا بالکل کیجئے کہ اللہ اس مصیبت کو ہم سے ہٹا دے, ٹھیک ہے, اور اللہ تعالیٰ اتنا ہی آزمائے گا جتنی ہماری طاقت ہے اور اس کے بعد خود بخود اس مصیبت کو اللہ تعالیٰ ہٹا دیتا ہے. اس بات کو بھی آپ ذہن میں رکھیں. تو لہٰذا غلط فہمی یا ایک شک یا شبہ اٹھتا ہے کیا کوئی مصیبت آئے جو اس میں ہم صبر کر رہے ہیں اس کے خلاف ہم دعا کریں کہ ہٹانے کے لیے, کیا اس کو برداشت کر لیں اس لیے کہ اس میں اجر ہے؟ تو یاد رکھیے اس کے خلاف آپ بالکل دعا کر سکتے ہیں اس لیے کہ وہ دعا بھی عین عبادت ہے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسی دعائیں اللہ تعالیٰ سے کیے, جب ان پر کوئی مصیبت کوئی پریشانی آئی انہوں نے اس کو صبر کے ساتھ برداشت کیا, استقامت قدموں کو اپنے جما دیا, لیکن ساتھ ہی ساتھ اللہ سے گڑ گڑا کر دعائیں کی کہ اللہ اس مصیبت کو ہٹا دے چونکہ یہ بھی عبادت ہے. تو لہٰذا آپ پر ہم پر کوئی مصیبت آتی ہے صبر کرے اور ساتھ میں اس کے خلاف دعا بھی کرے کہ اللہ اس مصیبت کو ہم سے دور کر دے اور ہٹا دے. یہ چند باتیں تھیں جو صبر کے تعلق سے میں نے آپ کے سامنے رکھنا مناسب سمجھی. صبر ایک بڑی عظیم اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے, ہمیں اللہ سے دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو صبر جیسی صفت سے متصف کر, صبر جیسی صفت ہمیں جو ہے ڈال, اور ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ صبر والی صفت اپنے نفسوں میں جو ہم پیدا کریں. اسی پر اپنی بات کو میں ختم کروں گا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جو ہے حقیقی معنوں میں صبر کرنے والا بنائے اور اللہ تعالیٰ ہمارے صبروں کا ہمیں بہترین دنیا اور آخرت میں بدلاتا فرمائے. جب تک ہمیں زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے, خاتمہ ایمان پر ہو. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اما بعد, السلام علیکم شیخ. ہمارا سوال یہ ہے کہ جو آپ نے جو ایوب علیہ السلام کا جو واقعہ بیان کیا ہے تو اس کے اندر ایک چیز یہ چیز زیادہ چلتی ہے کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ایوب علیہ السلام کو جو اللہ نے جب بیماری کے اندر آزمایا تھا تو ان کے جسم پر جو بیماری کی وجہ سے جو کیڑے ہوئے تھے ان کو اللہ نے جو بیماری کے اندر مختلف بیماری کے اندر آزمایا تھا تو بیماری کے اندر ان کو کیڑے ہو چکے تھے ان کے جسم کے اندر اور وہ جب کیڑے زمین پر گرتے تھے تو وہ کیڑوں کو اٹھا کر اپنے جسم پر ڈالتے اور کہتے کہ اللہ نے تمہارا رزق اس جگہ پر لکھا ہے. کیا شیخ یہ واقعہ قرآن حدیث سے ثابت ہے؟ بھائی نے ایک سوال کیا کہ جو ہے ایوب علیہ السلام کے تعلق سے کہ ایوب علیہ السلام جب بیمار ہو گئے تو بہت سارے لوگ یہ واقعہ بیان کرتے ہیں کہ جس میں کیڑے پڑ گئے پھر وہ کیڑے نکل کے نیچے گر جاتے تو اٹھا کر ڈال دیتے اور کہتے کہ اللہ نے تمہارے اس میں لکھا ہے. دیکھیے ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے اکثر جو واقعہ ملتا ہے اس کی جو تفصیلات ہیں وہ اسرائیلیات سے ملتی ہیں. اسرائیلیات مطلب بائبل کے اندر. بائبل کے اندر ایک پوری کتاب ہے دا بک آف جاب, ٹھیک ہے, ایوب کی کتاب. اس کتاب کے اندر بڑا تفصیلی واقعہ ہے کہ شیطان آیا ایوب کو خوشحال دیکھا تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے فرشتوں میں تعریف کی تو شیطان وہاں پہنچ گیا اور بولا اللہ تم کیا تعریف کر رہے ہو ایوب کی, اتنی نعمتیں تم نے دے رکھی ہے ایوب کو تو وہ تو شکر گزار بندہ ہوں گا ہی. پھر وہ شیطان کو اللہ نے اجازت دی جا تم کو کیا کرنا ہے کرو, پھر شیطان آیا ایوب علیہ السلام کو چھو لیا. ویسے قرآن نے بھی کہا شیطان نے چھوا لیکن وہاں بہت تفصیل میں واقعات ہے, ہو سکتا کچھ باتیں صحیح ہو سکتا نہ بھی, اللہ عالم. پھر اس کے بعد وہ بیمار پڑ گئے, بیمار پڑنے کے بعد شیطان روز ان کی زیارت کو آتا دیکھتا کہ ہاں بچے مر گئے فلاں فلاں ہو گئے. بچوں کی تعداد وغیرہ بھی سب اسرائیلیات میں ملتی ہیں, اتنی زمین تھی اتنی بچے تھے اتنے بکرے تھے مطلب جانور تھے اور اتنے اتنے سال بیمار رہے. پھر ان کی بیوی تھی وہ بیوی ان کے ساتھ رہتی تھی, یہ تو ہے. لیکن اس میں اس واقعے میں شرک کے تذکرے بھی, ان کی بیوی شرک کرتی تھی, ٹھیک ہے, اس کو خیال آیا, وہ سب ہم نہیں مانتے, ٹھیک ہے, جبکہ اس طرح سے نہیں ہوا ہوں گا کہ ایوب علیہ السلام نے کبھی اجازت دی ہو. لیکن کچھ باتیں لگتی ہیں لینے میں کوئی حرج, جیسا کہ 100 بیٹے تھے, ٹھیک ہے, مسئلہ اتنی بکریاں تھیں کو مسئلہ, بڑے خوشحال تھے, تو اکثر اسی سے لیا جاتا ہے. انہیں واقعات میں ایسے واقعات بھی آتے ہیں جو آپ نے کہا, یہ قرآن حدیث میں کبھی نہیں ملتا کیڑے تھے کیڑے گر جاتے تھے اٹھا کے ڈالتے تھے. انہیں واقعات میں کہ ایوب علیہ السلام کا صبر اتنا زیادہ تھا کہ وہ جو کیڑے گرتے تھے اٹھا کے ڈال دیتے, لیکن اس کی کوئی قرآنی
یا سنت میں کوئی دلیل نہیں ہے کہ ایسا ہوتا تھا، ٹھیک ہے، اور ایک غیر فطری چیز بھی نظر آتی ہے، فطری چیز بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، کہ کوئی انسان کیڑوں کو گرنے کے بعد جو کہ نقصان دہ چیز ہے اس کو اپنے جسم پر پھر ڈالے، جبکہ زر کو نقصان کو اپنے جسم سے دور کرنا ضروری ہے۔ میں نے کہا نا آزمائش اللہ کی طرف سے آتی ہے، لیکن آئے تو اس کے خلاف دعا کرنا بھی ہمارے لیے عبادت ہے، کیوں کوئی اٹھا کے ڈالیں گا، بہرحال، لیکن یہ کوئی قرآن میں بھی نہیں ہے، سنت میں بھی نہیں ہے، یہ اسرائیلی واقعات کے اندر یا ایسی ساری بہت ساری اور بھی تفسیرات موجود ہیں، لہٰذا میں کہوں گا ایسے واقعات کو بیان کرنے سے اجتناب کرنا بہتر ہے، ورنہ کوئی شخص اپنے نفس سے ظلم کر لیں گا ایسے واقعات کو سن کر، لہٰذا نقصان ہو رہا کوئی چیز سے بولیں گے نہیں چبنے دو، اور اس لیے کہ ایوب علیہ السلام کیڑے ڈالتے تو میں کو چبنے دو، یہ چیز زر کو اپنے نفس سے دور کرنا ہے، کیڑے زر ہیں جو دکھ رہے ہیں، لیکن ایسا بیمار ہو گیا، انفیکشن ہو گیا، ٹھیک ہے، مطلب جس کو مائکرو آرگنیزم سے جو جسم میں ہوتے بیماری ڈال دیتے، وائرس ہے فخر، تو کیا ہم اس کے خلاف دوا نہیں کھائیں گے تاکہ وہ ختم ہو جائے، تاکہ ہم شفا یاب ہو، حالانکہ مصیبت ہے، صبر بھی کریں گے لیکن دوا بھی کھائیں گے، دعا بھی کریں گے نا، تو بہرحال ایسے واقعات قرآن میں تو نہیں ملتے، احادیث میں بھی نہیں ہیں، اسرائیلی واقعات ہے بہرحال، اور یہ واقعہ کیڑوں کا خاص طور سے لگتا ہے کہ زر مطلب زر دینے نقصان دینے والی چیز کو نفس سے دور کرنے کی اجازت ہے ہم کو حکم ہے بلکہ سنت ہے، یہ تو واپس ڈالنا یہ بہرحال درست سمجھ میں تو نہیں آ رہا، واللہ والا ہم نہیں جانتے، یہ پچھلے زمانے کا واقعہ ہے اور انبیاؤں کے واقعات ہیں ہم نہیں جانتے، لیکن یہ قرآن حدیث سے موجود نہیں ہے، یہ اسرائیلیات کے اندر ایسی باتیں بہرحال روایت کی گئی ہیں۔ السلام علیکم شیخ، میرا سوال یہ ہے کہ عصر اور مغرب کے بیچ میں پڑھائی کر سکتے ہیں جو اپن یعنی جو دنیاوی جو یعنی کتابیں پڑھ رہا بھی ایم کام جو چل رہا ہے اس کی جو بولتے، اور دوسرا یہ کہ اس میں صرف میں نے پوچھا آگے والے سے تو انہوں نے بولے کہ دینی پڑھائی کر سکتے ہیں دنیاوی نہیں کر سکتے۔ بھائی نے سوال کیا، عصر اور مغرب کے بیچ میں ہم پڑھ سکتے ہیں، کسی نے ان سے کہا کہ وہ دینی پڑھائی کر سکتے دنیاوی نہیں، تو دیکھیے عصر سے مغرب کے بیچ میں حدیث میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ نہیں کرتے، مطلب کوئی نماز نہیں پڑھتے، ٹھیک ہے، اس تعلق سے بات آتی ہے، لیکن یہ عمومی بات ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عصر اور مغرب کے بیچ میں نماز نہیں پڑھتے، لیکن خصوصی عمل یہ آتا ہے کہ ماں عائشہ فرماتی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عصر کے بعد بھی نماز پڑھتے دو رکعت، لیکن یہ نماز چھپ کر پڑھتے تاکہ امت پڑھنا نہ شروع کر دے، ان کے ظلم اور بار ہو جائیں گا، امت کو مشقت نہ ہو، بول کر آپ سلم عصر کے بعد بھی نماز پڑھتے روایتوں میں آتا ہے، لیکن سامنے نہیں پڑھتے تھے تاکہ امت پر بار نہ ہو، تو عمومی بات کیا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عصر کے بعد نماز نہیں پڑھتے تھے، مطلب سجدہ نہیں کرتے تھے، ٹھیک ہے، اور لوگوں سے کہا کہ سجدے کی ضرورت نہیں عصر کے بعد، ٹھیک ہے، یہ ایک عمومی ہے، لیکن خصوصی طور سے عصر کے بعد بھی نماز پڑھنا آپ سے روایتوں کے اندر ثابت ہے، صفت الصلاۃ النبی کے اندر آپ اس کی تفصیلات دیکھ سکتے ہیں کہ عصر کے بعد بھی نماز، بہرحال تو سجدہ ہے، تو کچھ لوگ اس سے خیاس کرتے ہیں کہ جب سجدہ نہیں ہے تو دوسری عمل نہیں کرنا چاہیے، اب اگر وہ بولے دینی پڑھائی کر سکتے ہیں تو اس کی دلیل ان کو دینا پڑیں گی، اور کہے دنیاوی پڑھائی نہیں کر سکتے تو اس کی بھی دلیل دینا پڑیں گی، جو کسی چیز کو اجازت دی جا رہی ہے اور کسی چیز کو روکا جا رہا ہے، اور ایک چیز جائز ٹھہرائی جا رہی ہے اور ایک چیز کو ناجائز ٹھہرایا جا رہا ہے، تو سوال یہ ہے کہ اگر دینی پڑھائی کر سکتے دنیا بھی نہیں، تو اب جس کو دینی پڑھائی نہیں کرنا ہے تو اس نے عصر سے مغرب کیا کرنا، خالی رہنا، تو بولتا سونا بھی نہیں عصر سے مغرب، نحوست آتی تو سونا بھی نہیں، خالی رہنا، تو مطلب عصر سے مغرب بزنس کیا جا سکتا ہے، عصر سے مغرب نوکری کی جا سکتی ہے، عصر سے مغرب کھیل کود کیا جا سکتا ہے، صرف نہیں کرنا ہے تو کیا ہے، پڑھائی نہیں کرنا، دینی کر سکتے لیکن دنیا میں نہیں، تو اس کا پیچھے لاجک مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ سجدے کی کیوں ممانعت ہے، اس کے تعلق سے بھی علماء حکمت لکھتے ہیں، فجر کے طلوع سورج ہونے سے لے کر پورا ہونے تک اور عصر کے بعد سورج جو غروب ہوتا ہے تو پورا غروب ہونے تک آپ نے منع کیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ دو موقعوں پر شیطان جو ہے سورج کے سامنے آ کے کھڑا ہو جاتا ہے، ٹھیک، اور حدیث میں الفاظ ہے وہ کمر پہ ہاتھ رکھ کے ایسا کھڑا ہوتا، ٹھیک، اور جب لوگ اگر یہ ٹائم پر سجدہ کرتے ہیں، اور یہ ٹائم پہ کون سجدہ کرتے ہیں، مطلب کو جو سورج کی عبادت کرتے ہیں، جب سورج نکلتا ہے وہ سجدہ کرتے ہیں، جب سورج ڈوبتا کرتے ہیں، تو شیطان آگے کھڑا ہو کر اس کو خوشی محسوس ہوتی کہ یہ خوش فہمی ہوتی ہے اس کو کہ میرے کو سجدہ کر رہا ہے، سورج کی عبادت کرنے والے تو سورج کو ہی سجدہ کرتے ہیں، غیر اللہ کی عبادت کرنے والے تو شیطان کو سجدہ کرتے ہیں، اس وقت دیکھیے آپ اکثر مذاہب میں سورج نکلتے وقت اور ڈوبتے وقت ہی عبادتیں ہیں، ہمارے پاس سورج نکلنے سے پہلے اور سورج ڈوبنے کے بعد ہے، یا تو اس کے ڈوبنا شروع ہونے سے پہلے عصر، ڈوبنے کے بعد مغرب، تو وہ تو عبادت تو شرک کرنے، لیکن کچھ لوگ جو کرتے ہیں جب شیطان آگے کھڑا شیطان خوش ہوتا ہے، تو مومنوں کو اس لیے منع کیا گیا کہ شیطان کو خوش فہمی نہ ہو کہ ہم اس کو سجدہ کر رہے ہیں، تو اس کو وہ چانس نہیں دینا، اس لیے ہم کو نہیں کرنا، بٹائیں سمجھے آپ، شیطان جو یہ کھڑا ہے، اور ایک روایت میں آتا ہے سورج نکلتا اور ڈوبتا شیطان کے دو سینگوں کے بیچ میں، اب یہ سب غائب کے معاملات ہیں، اس کو ہم اب اخلی طور سے لڑائے، دو سینگ اتنے بڑے ہوں گے کہ یہ سب اللہ والا غائب کی بات ہے، دو سینگوں کے بیچ میں تو ہے، مطلب اس کو دو سینگ ہیں بیچ میں ڈوبتا ہے،
کھڑا ہو جاتا ہے, کیسا کھڑا ہوتا ہے ہم کو نہیں پتا, کہاں دکھتا تو نہیں, ہم نہیں, ہم کو نہیں پتا, سب غائب کی بات ہے. تو سورج کے سامنے کھڑا ہوتا ہے یا چیزوں کے سامنے, جب سورج کی عبادت کرنے والے جھکتے ہیں تو شیطان خوش ہوتا ہے. اس وقت اگر مومن بھی سجدہ کرے تو شیطان کو غلط فہمی ہوتی ہے, لائک مومن اللہ کو کرتا ہے لیکن اس کو خوش فہمی ہوتی ہے مجھے کر رہا ہے, وہ چانس بھی نہیں دینا اس کو ہم, ٹھیک ہے. لہٰذا سجدہ منع ہے, لیکن تعلیم کے تعلق سے میں ایسی کوئی بات صحیح نہیں جانتا ہوں کہ کسی جگہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایجوکیشن, اسپیشلی ورلڈ ایجوکیشن کو منع کیا اور ریلیجیس ایجوکیشن, دینی ایجوکیشن کی اجازت دی. اگر ہم کہیں گے کہ دنیا میں ایجوکیشن نہیں کر سکتے اور دینی کر سکتے تو پھر اب کیا کیا پوری چیزیں کر سکتے وہ بھی دینا پڑیں گی, اور کیا کیا پوری چیزیں نہیں کر سکتے اس کی فہرست بنانا پڑیں گی نا. اب کچھ لوگ فٹ بال کھیلتے, کرکٹ کھیلتے, تو کیا کھیل سکتے کیا پھر؟ بزنس پہ لوگ بیٹھتے, بیٹھ سکتے کیا پھر؟ ہاں کچھ لوگ سمجھے نا, پھر ہر چیز کو کیسے ڈیفائن کریں گے؟ جب تک حدیث میں نہ ہو کہ یہ کام کرو افضل ہے, یہ کام مت کرو افضل نہیں ہے, تو ایک الگ بات ہے. لہٰذا میں کہوں گا آپ علم حاصل کر سکتے, چونکہ کوئی ممانعت ثابت نہیں ہو رہی, اور ہم نے دیکھا صحابہ تابعین تابع تابعین علم حاصل کرنے لینے دینے میں کبھی انہوں نے وقت اور سمے کا کچھ نہیں لگا کہ اب یہ علم حاصل کرنے کا وقت نہیں ہے, ہاں یہ بہت صحیح وقت علم حاصل, کبھی نہیں. جہاں موقع ملتا, جب ملتا, حدیث بیان کی جاتی سنا کرتے, علم بیان کی جاتی سنا کرتے, حق بات بیان کی جاتی سنا کرتے. میں ایسی کوئی ممانعت نہیں جانتا ہوں کہ دنیاوی علم منائے اور دینی علم حاصل کیا جا سکتا ہے. یہ بات ہے کہ سجدے کے تعلق سے, اور اس کی تفصیلاتی بہرحال میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے. السلام علیکم جی. یہ جو فجر کی نماز ہو رہی ہے آج کل, تو یہ اتنی لیٹ ہو رہی ہے کہ جیسا نماز پڑھ کے جب باہر نکلتے تو یہ شک پیدا ہوتا کہ بھائی ابھی نماز ہوئی ہوں گی یا نہیں ہوں گی, کیونکہ اجالا اتنا زیادہ ہو جاتا کہ اس میں تھوڑا سا شک باقی رہتا کہ بھائی نماز ہوں گی. تو اکثر مساجد میں وقت جو ہے تو اتنے لیٹ رہتے اس کے اندر کہ اس میں تھوڑا شک محسوس ہوتا, تو اس میں کیا کرنا چاہیے اس کے واسطے؟ میں نے ایک سوال کیا کہ اکثر مسجدوں میں فجر کی نماز اتنی لیٹ ہوتی ہے کہ ڈر ہوتا ہے کہ سورج نکل تو نہیں گیا یا نکل رہا ہے. دیکھیے اکثر مسجدوں میں, جانتا ہوں فجر کی نماز ہندوستان میں لیٹ ہوتی ہے, لیکن وہ اتنی بھی لیٹ نہیں ہوتی کہ فجر کا وقت ہو جائے, وہ فجر سے پہلے ہوتی ہے. اور فجر کا وقت ختم جب ہوتا ہے, جب سورج نکلنا شروع ہو جاتا ہے, تو سورج نکلنے سے پہلے بھی کچھ روشنی پھیلنا شروع ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے, جو کہ ابھی سورج نکلا نہیں ہے. اسی طرح سورج غروب ہونے کے بعد بھی کچھ دیر تک روشنی باقی رہتی ہے, حالانکہ سورج پورا غروب ہو چکا ہوتا ہے. تو لہٰذا وہ روشنی ہوتی ہے جس روشنی کے اندر, ٹھیک ہے, لگتا تو روشنی لیکن ابھی سورج نکلنا شروع نہیں ہوا. ہاں لوگ کرتے ہیں 15 منٹ پہلے, 10 منٹ پہلے, 12 منٹ پہلے, 20 منٹ پہلے جماعت کھڑی ہوتی ہے. ہونا تو یہ چاہیے کہ فجر کی نماز بھی اول وقت ہونا چاہیے, جس طرح سے رمضان کے مہینے میں سب سے اول وقت ہوتی ہے, ادھر سحر ختم ہوئی, ادھر اذان ہوئی, اور 5 منٹ بعد ماشاء اللہ جماعت کھڑی ہو گئی, تو ویسی ہونا چاہیے, لیکن ویسا ہوتا نہیں. لیکن جو لیٹ ہوتی ہے وہ فجر کے شروع, مطلب وقت ختم ہونے کے بعد, تو میں نہیں سمجھتا کہیں بھی ہوتی ہے, اس سے پہلے ہی ہوتی ہے. لیکن چونکہ سورج نکلنے سے پہلے روشنی ہو جاتی ہے تو وہ روشنی نظر آتی ہے. تو کوشش تو ہماری ہو کہ فجر کو اول وقت میں پڑھیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نمازوں کو اول وقت پڑھتے, فجر کو, ظہر کو سوائے گرمیوں کے دنوں میں, عصر کو اول وقت میں, مغرب کو اول وقت میں, اور عشاء کو تاخیر سے. تو آپ 3 نمازوں کو ہمیشہ اول وقت پڑھتے, فجر, عصر اور مغرب, اور 2 نماز 1 نماز کو عشاء کو ہمیشہ تاخیر پڑھتے, لیٹ پڑھتے, اور ظہر کی نماز کو سردی کے دنوں میں اول پڑھتے اور گرمی کے دنوں میں آخر پڑھتے, تاکہ چھاؤں آ جائے اور لوگ چھاؤں اور سائے کے اندر پڑھے. تو افضل یہ ہے کہ سردی کے دنوں میں اول پڑھنا چاہیے ظہر, اور گرمیوں میں لیٹ کرنا چاہیے, چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گرمیوں کے دنوں میں آتا, صحابہ پوچھتے کہ ہم ظہر کے لیے کھڑے ہو, آپ کہتے ابھی ٹھہرے رہو, پھر پوچھتے کہ ہم پڑھے, آپ کہتے ابھی ٹھہرے رہو, کہ ہم پڑھے, جب سایہ آ جاتا لمبا کہ مسجد میں دھوپ نہ ہے تب آپ کھڑے ہوتے تھے. تو پتہ چلا گرمی میں جب زیادہ ہوتی تھی تو ظہر لیٹ پڑھتے تھے, لیکن عام دنوں میں وہ بھی زیادہ جلدی پڑھتے تھے اول وقت میں. تو لہٰذا کوشش کرنا چاہیے ہر نماز کو اول وقت میں پڑھیں, لیکن بہرحال ہمارے پاس جو ہوتی ہے جو لیٹ, اس وہ جو ہے وقت ختم ہونے کے بعد بالکل نہیں ہوتی ہے, وقت کے اندر ہوتی ہے. اور آج کل تو موبائل ڈیوائسز اتنے عام ہیں, اینڈرائڈ کے اندر اپلیکیشن سے آپ جسٹ ڈالیے آخر وقت کیا ہے, وہ جو طلوع آفتاب لکھا ہوا ہوتا ہے نا, سن رائز, وہ سن رائز وہ آخری وقت ہے فجر کا, یاد رکھیے. یا عام طور سے اس میں لکھا ہوا تھا اشراق شروق, ٹھیک, تو اشراق جو ہوتی ہے وہ 20 منٹ ہو جاتا ہے, اس میں 20 سے 25 منٹ سورج نکلنے کے بعد. اگر نہیں ہے تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ 20-25 منٹ ہوتا عموماً, لیکن ملکوں کے اعتبار سے کبھی کبھار یہ 25 منٹ بڑھتا بھی اور کم بھی ہوتا. لیکن سن رائز ہوتا ہے, سن سیٹ مغرب کا ٹائم شروع ہوگا, سن رائز فجر کا ٹائم ختم ہوگا. اس سے پہلے اگر ہو رہی ہے لیکن روشنی نکل جاتی ہے تو بہرحال نماز تو درست ہے, لیکن وہ لیٹ پڑھ رہے ہیں. کوشش کرنا چاہیے کہ ہم نماز کو فجر کی جلدی پڑھے اور دیگر نمازوں کو بھی جلدی پڑھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہم کو جو ہے تو یہ بات بتائیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر سے کسی بچی کا نکاح کرنا ہو یا اس کا پیغام جوڑنا ہو تو وہ طریقہ ہم کو قرآن اور حدیث کی روشنی سے بتائیے. بھائی نے سوال کیا کہ قرآن حدیث کی روشنی سے رشتہ جوڑنے کا کیا طریقہ ہے,
دیکھیے طریقہ یہ تھا صحابہ کے زمانے میں ہوتا یہ تھا کہ لوگ جاتے لڑکے والے یا کبھی لڑکی والے دونوں ہوتا تھا، ابھی یہ زمانے میں تو صرف لڑکے والے ہی جاتے لیکن اس زمانے لڑکی والے بھی جایا کرتے، بہتر لگا لڑکا تو اپنا رشتہ دیتے، لڑکے والے کو لڑکی بہتر لگی تو اپنا رشتہ بھیجتے، رشتے دینداری کی بنیاد پہ عموماً دیے جاتے تھے اور شادیاں بالکل سادی ہوتی تھیں، رشتہ بھیجنے کے بعد لڑکے لڑکی کو دکھایا جاتا تھا، عمومی اعتبار سے اس کے لیے کوئی رسم یا کوئی دے یا ایسا فکس نہیں ہوتا تھا، ایسا بھی کبھی دیکھا گیا کہ لڑکا اکیلا چلا گیا اور لڑکی پسند کر لی اور پھر نکاح کر لیا، ایسا بھی دیکھا گیا کہ وہ جو اپنے کچھ رشتے داروں کے ساتھ گیا اندر گیا لڑکی کو دیکھا گھر میں جا کر آیا، چونکہ گھر بڑے نہیں تھے، ایک ایک روم کے گھر تھے، کچھ صحابہ کے تھے ایک روم، کچھ کے ایسے تھے کہ دروازہ بھی لگانے کی طاقت نہیں تو پردہ تھا، کچھ کے ایسے تھے پردہ بھی نہیں تھا، عورتیں ہمیشہ بیچاری بازو رہتی تھی چونکہ پردہ لگانے کی طاقت نہیں تھی، اندر گیا دیکھا اور دیکھ کر نکل گیا، پسند آ گئی تو اس نے کہہ دیا، رشتے دینداری کی بنیاد پہ جڑتے اور دینداری کی بنیاد پہ ہی توڑے جاتے تھے یا نا قبول کیے جاتے تھے، یہ تمام چیزیں تھیں، اور وہ بہت سادے ہوا کرتے تھے، مہر بہت ہلکا پھلکا ہوا کرتا تھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک خاتون آئی، چونکہ اس کا کوئی ولی نہیں تھا، وہ ایمان لا چکی تھی اور کافر مومن کا ولی نہیں ہوتا، اس نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے اپنے نکاح میں لے لیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دیکھا اور چہرہ پھیر لیا، کہا میں ضرورت محسوس نہیں کرتا ہوں، اس سے پتہ چلا لڑکی شادی سے پہلے انسان دیکھ لے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں آتا مجھے روایت میں خاتون فرماتی مجھے پورا دیکھا پھر کہا میں ضرورت محسوس نہیں کرتا ہوں، اسی طرح ایک صحابی آئے کہا میں نے ایک رشتہ طے کر دیا، کہا کس سے، تو کہا انصار، یہ تھے مہاجر، یہ تھی انصار عورت، تو کہا انصار کی عورت کو تو نے دیکھا، تو کہا نہیں میں نے دیکھا نہیں، تو کہا دیکھ لو، انصار کی کچھ عورتوں کی آنکھوں میں ایک نقص ہوتا تھا یا ان کی آنکھیں ڈھلتی بھی ہوتی تھی، نقص نہیں ڈھلتی بھی ہوتی تھی، لیکن یہ قوم کی وہ پہچان ہے لیکن ہو سکتا دوسرے کو نہ آئے، تو تم دیکھ لو یہ اچھا ہوتا ہے اور اس سے محبت بھی پیدا ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو دیکھنے کا حکم دیا، دیکھنے کا، اور کہا آنکھوں میں ہوتا ہے تو ظاہر سی بات ہے جب دیکھ رہا آدمی تو غور سے دیکھ سکتا ہے، چونکہ آنکھوں کے الفاظ اس میں آنکھوں میں نقص ہوتا ہے، ظاہر سی بات آدمی دیکھیں گا تبھی تو ہوں گا، بہرحال لڑکا لڑکی کو دیکھتا اور لڑکی بھی لڑکے کو دیکھتی، اس کے لیے کوئی دو سیشن نہیں ہوتے ہیں، بہت سارے لوگ پوچھتے کہ لڑکے کو دھوک میں لڑکی کو دیکھیں، لڑکی کب دیکھے، تو جب لڑکا دیکھنے آتا تبھی لڑکی دیکھے نا، اب دو سیشن کیسے لیں گے لڑکے کے دیکھنے کا لڑکی کے دیکھنے کا، تو صحابی جایا کرتے تھے دیکھا کرتے تھے پسند آیا تو کرتے تھے، جن صحابہ بہت سارے صحابہ جو مرد ہوتے بالغ ہوتے تو ظاہر سے کوئی ذمہ دار ہوتا کبھی نہیں ہوتا، والدین دور ہوتے خود کے رشتے بھی بھیجا کرتے تھے، بڑے صحابی کبھی کبھار وسیلہ بن کے دوسروں کے لیے جاتے کہ اس کا رشتہ میں لے کر آیا ہوں، غلاموں کی شادیاں صحابہ کوشش کرتے تھے کہ ان کی شادیاں ہو جائے دوسرے غلاموں سے، اپنے پیسے اپنے مہر کے اس پہ کرتے تھے، مہر اتنا ہلکا پھلکا ہوتا ہے کہ ایک روایت میں آتا ہے کہ جب اس عورت کو آپ نے دیکھا اور کہا میں ضرورت محسوس نہیں کرتا ہوں، ایک صحابی اٹھے مجمع میں سے کہا میں ضرورت محسوس کرتا ہوں مجھے دے دیجیے اس عورت کو نکاح میں، تو کہا کچھ ہے مہر کے لیے، مہر جو بات آ رہی، انہوں نے کہا کچھ بھی نہیں ہے، کہا گھر جا کے آؤ دیکھ کر، کوئی سونے کی انگوٹھی ہو، گھر گئے کہا سونے کی انگوٹھی نہیں، کہا جاؤ چاندی کی ہوں گی دیکھو، گھر گئے کہا چاندی کی بھی نہیں، کہا جاؤ دیکھو لوہے کی ہوں گی گھر پہ، تو کہا لوہے کی بھی نہیں، تو کہا کیا ہے تیرے پاس، کچھ بھی نہیں تھا، کہا ایک چادر ہے صرف، مطلب اوپر کا بھی حصہ کھلا تھا، ایک چادر کمر پہ باندھی، تو کہا اگر یہ تو مہر میں دے دیں گا تو تو کیا باندھے گا، تیرے پاس کچھ نہیں رہیں گا، تو کہا مشکل ہے، پھر وہ صحابی اٹھ کر مایوس ہو کے چلے گئے کہ اب تو کوئی شادی کا چانس ہی نہیں، گھر میں تو کچھ ہے نہیں، اب یہ بھی چانس تھا ایک آپ سے شاید دے دیتے ہو جاتا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوڑی دیر بعد کہا کہاں ہے وہ صحابی جو کہا ہے، تو کہا اللہ کے رسول، وہ تو بیچارہ مایوس ہو کے چلا گیا، کہا بلا اس کو، بلا کے لائے تو کہا تجھے قرآن کی صورتیں یاد ہے کچھ، تو کہا ایک دو تین چار پانچ انہوں نے نام لیے یہ یاد ہے، تو کہا میں اس بات پہ تیرا اس سے نکاح کر دیتا ہوں کہ تو مہر میں یہ صورتوں کے عوض کہ تو نکاح کے بعد اس کو سکھائیں گے، انہوں نے کہا طے کر دیجیے کو مسئلہ، اور ان کی شادی ہوگی، اب وہ کتنا خلاش آدمی ہے، سونے کی انگوٹھی نہیں، چاندی کی انگوٹھی نہیں، لوہے کے لیے کپڑا باندھا ہوا ہے، لیکن سارے اس زمانے میں لوگ ایسے تھے، سارے صحابہ کی حالت تقریباً ایسے تھے، تو آپ نے دے دیا کس کے بدلے، قرآن سکھانے کے بدلے، تو بہرحال یہ ہو سکتا ہے کوئی کہے کہ میں عالمیت کرا دوں گا، ایک پارا حفظ کراؤں گا، میں ایک کورس سکھاؤں گا میرے نکاح میں آنے کے بعد، میرے پاس پیسے تو نہیں ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے بہرحال مہر میں، تو کتنا ہلکا پھلکا مہر تھا، تو مہر ہوتا تھا، ولی ہوتا تھا لڑکی کا، دو گواہ ہوتے تھے اور ایجاب و قبول، اس کے علاوہ اور کوئی کنڈیشن نہیں تھی، اور بہت سادے طریقے سے نکاح ہوتے تھے، ٹھیک ہے، کوئی بڑی بڑی مجلسیں اس میں نہیں ہوا کرتی تھی، ایسی بھی مجلسیں دیکھی گئی کہ کچھ لوگ گئے بس نکاح پڑھایا اور لڑکی کو لے کر چلے، کوئی اس میں سوفسٹیکیشن نہیں، کوئی اس میں سمجھ رہے آپ لوازمات نہیں، اور عربوں کے طریقہ اور ان کی زندگی اور ان کے معاملات کو اگر دیکھا جائے، بہت سارے واقعات جو مسلم خواتین کے بارے میں آتے ہیں ان میں یہ دیکھا جاتا تھا کہ عموماً لڑکیوں کو جو بیاہنے کے بعد والدائیں خاص طور سے جو لڑکی کی ساس ہوتی تھی لڑکی کو اور اس کا سسر جو ہوتا تھا لڑکیوں کو بہت ساری نصیحتیں اور نصائح کرتے تھے اور اپنی بچیوں کو ودا کر دیتے تھے، یہ بھی دیکھا گیا کہ بہت ساری بار وہ زیادہ ان کی زندگی میں مداخلت کرتے بھی نہیں تھے، مطلب بہت زیادہ بیٹی کے تعلق سے بڑے صبح کا ناشتہ تو ہوا نا، بڑے دوپہر کھانا ملا گیا، بڑے شام میں دے رہے نا تم کو، بڑے فون برابر چل رہا نا،
بڑے کپڑے برابر سل رہے نا، اتنا تفصیلات نہیں لیتے تھے، بلکہ ایک واقعہ تو میں نے پڑھا ہے، مطلب یہ بات کافی بات کے دور کا واقعہ ہے کہ سانسیں جو ہوتی تھیں مطلب لڑکے کے لیے، یہ پوچھ کر جایا کرتی تھی اپنے داماد سے کہ میں آؤں کیا گھر پر، تاکہ میرے آنے سے کہیں تمہیں خلا نہ لگے کہ میری بیٹی کو میں نے بہکا دی، سمجھا؟ تو اتنا ساری چیزیں بہرحال ہم نے دیکھی، تو بہت سادے ہوتے تھے، رشتے کو دونوں کا ایک پاکیزہ رشتہ مانا جاتا جس میں وہ ایک زندگی گزارتے اور ایک نئی نسل کو پروان چڑھاتے۔ یہی معاملہ ادھر بھی تھا، مطلب لڑکے والوں کی طرف، کہ لڑکا عموماً شادی کے بعد الگ ہو جایا کرتا تھا اور الگ زندگی گزارتا تھا، چونکہ آج جتنے فتنے ہمارے ماحول میں 50% فتنے صرف ساس اور بہو کے رہنے سے ہوتے ہیں، تو وہ الگ ہو جایا کرتا تھا، یہ اس کا حق ہے، اس کا حق ہے رائٹ، تو وہ الگ ہو جایا کرتے تھے۔ جیسا کہ صحابی رہ رہے ہیں، شادی ہو گئی، عبداللہ ہے اپنے والد عمر کے ساتھ، عبداللہ کی شادی ہوگی، عبداللہ الگ رہتے، عمر الگ رہتے، ٹھیک ہے، عبداللہ نے دوسرا نہیں کہا، عبداللہ کا ایک اور گھر ہے، عبداللہ یہ گھر اور اپنے والد کے پاس بھی جاتے ہیں، تو یہ سارے سسٹم بہرحال ہوا کرتے ہیں۔ تو ان کو زندگی جینے کے طریقے پتا تھے، ان کی شادیاں ان کے لیے خوشی لاتی تھی، ہماری شادیاں ہمارے لیے پریشانی، تنگ دستی، مفلسی، جھگڑے اور پھر کیسز اور اس کے بعد کورٹ کچہری لاتی ہے۔ اس کی وجہ یہ کہ شادیاں نہ دین کے بنیاد پہ ہوتی ہے، نہ دین کے اصولوں کو فالو کیا جاتا ہے۔ تو اگر ہم عہد نبوی کے نکاح، صحابہ کے دور کے نکاح، تابعین کے نکاح دیکھیں تو بڑے ہی ایک دم ایک معمول زندگی کی ضروریات پوری کرنے انسان کیسا نکلتا ہے، ویسا شادیاں ہو رہی تھی، چونکہ وہ ایک زندگی کی ضرورت تھی کہ بھائی فلاں مجلس میں گئے، ٹھیک ہے، فلاں خاتون آئیں، عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ ایک جگہ جا رہے رات میں آپ چوکسی کرتے تھے، گھومتے تھے، خاموشی سے حالات جانتے تھے، تو ایک گھر میں آواز آ رہی ہے کہ ماں بول رہی ہے کہ بیٹا جاؤ وہ پانی کے دودھ میں پانی ڈالو، تو بیٹی نے کہا کہ کیا تم نے نہیں سنا امیر المومنین نے منع کیا ہے تو پانی نہیں ڈالنا دودھ کے اندر، تو کہا یہاں امیر المومنین کہاں دیکھ رہے تم کو، یہاں ہی کیا ہو، تو کہا امیر المومنین تو نہیں دیکھ رہے، ان کا رب تو دیکھ رہا ہے نا یہاں بھی۔ تو عمر ابن خطاب گھر گئے، بیوی سے جا کے کہا جا کے دیکھ کیا ہوا، وہ لڑکی کا نکاح ہوا ہوا ہے، کیا کیا مسئلہ ہے، بیوی جا کے دیکھے کہا متعلقہ ہے، یہ ایک اس میں آتا بیوہ ہے، تو کہا ٹھیک ہے، اپنے چاروں بیٹوں کو بلایا کس کو شادی کی ضرورت ہے، شادی شدہ تھے پہلے سے، ہاں پھر پوچھ رہے شادی کی ضرورت ہے، تو ایک نے کہا میرے کو ضرورت ہے، تو کہا تم شادی کر لو چلو، اتنے سمپل تھے شادی، مطلب شام میں دیکھ کے آئے لڑکی کی دینداری سمجھ میں آ گئی نا، دوسرے دن چیک کرنے لگا ہے، معاملہ طے ہو گیا کہ لڑکی جو متعلقہ ہے بیوہ ہے، مطلب نکاح کے لیے اویلیبل ہے، بلایا بیٹوں کو کس نے، تو ایک نے کہا مجھے ضرورت ہے، کہا تم کر لو چل جاؤ، ایسے بھی ہوتے تھے۔ آج بھی ہو سکتے ہیں کہ باپ نکلے گھر سے باہر اور کوئی اچھی لڑکی دکھ جائے یا اس کو معلومات ہو، پھر وہ کہے کہ ایسا سا بچے بیٹھے دیکھو ایک لڑکی اچھی ہے ہم نے دیکھی فلاں، آپ چاہے تو بہرحال آپ طے کر سکتے ہیں، وہ کر دیں، ہو گیا اس دن نکاح، ہمارے پاس تو نکاح بولے تو ایسا ہوتا ہے کہ کالے بال سے سفید بال ہوتے جب اس کی شادی ہوتی، مطلب جب جوان تھا تب سے رشتے طے ہو رہے اور ڈھونڈا جا رہا، تو جب پورے بال سفید ہو گئے تو تب شادی اللہ اللہ بول کے سمجھو کچھ تو بھی ہو جا رہی، اور اس کے بعد بھی ہوتے ہی اچھا چل رہا، مطلب ٹوٹے گا کب، ہو تو گیا ٹھیک ہے لیکن بریک اپ کب ہے، سب اچھا چل رہا، مطلب برا کیا ہے وہ تو بولو ہم کو کچھ۔ اس زمانے میں ساس بھی جاتی تو پوچھ کر جاتی، چونکہ یہ ساس بھی ادھر دخل نہیں دیتی تو وہ ساس بھی دخل نہیں دیتی، بتانا چاہ رہا تھا میں آپ کو، سمجھے آپ، لڑکی کی ماں بھی پوچھ کر آتی تھی، اس لیے کہ ادھر سے بھی اس کو حق ملتے تھے، ادھر سے بھی حق ملتے تھے، سمجھے آپ بات۔ تو بہرحال بہت ساری چیزیں تھیں، وہ سماج بہت سادہ اور سمپل تھا، نکاح ان کے لیے خوشیاں لاتے تھے، نکاح ان کے لیے اولاد کا ذریعہ بنتی تھی، نکاح ان کے لیے باعث خیر و برکت تھے، نکاح ان کی زندگیوں کے اکیلے پن کو ختم کر دیتے تھے، ہمارے نکاح ساتھ رہ کر بھی پریشانی، مصیبت، برکت کے بنسبت جو ہے مشکلات پیدا کرنے کی وجہ بن رہے، اس لیے کہ نہ ہمارے نکاح سنت کے مطابق ہیں، نہ اس کے بعد کے سسٹم سنت کے مطابق ہیں، ہم نے اپنے سماج کو، جن لوگوں میں ہم اتنے سالوں سے ہندوستان میں رہے، ان لوگوں کے سماج سے مکمل ڈھال چکے ہیں۔ حالت یہ ہے کہ لڑکے کو اگر یہ کہا جائے کہ ماں اور بیٹی، مطلب بہو کی اور ماں کی نہیں جم رہی، تو بولتا ہٹ جاؤ، بہو جائیں گی اور مر جائیں گی، مطلب بیوی میری، ماں کو میں نہیں چھوڑوں گا، یہ بھی ظلم ہے اس کے اوپر، یاد رکھیں۔ تو ایک سسٹم ہے پورا مکمل اڈاپٹ کیا ہے، جس میں کبھی کبھار تھوڑا بہت اسلام کا حصہ نظر آتا ہے، جتنا دیندار نظر آتا ہے تھوڑا پورا نہیں ہے۔ رسومات کے بغیر شادی ہوتی نہیں ہے، خرافات کے بغیر شادیاں ہوتی نہیں ہیں، بڑوں کی سنے بغیر شادیاں ہوتی نہیں ہیں، من مانی کی بغیر شادیاں ہوتی نہیں ہیں، لوگوں کو لوٹے بغیر ہماری شادیاں ہوتی نہیں ہیں، پھر ہم بولتے ہیں خیر و برکت ہماری شادیوں میں کیوں نہیں آتی ہے، کیوں آئیں گی؟ شادی کے بعد حقوق ایک دوسرے کے دیے جاتے نہیں ہیں، ماں کا بہت بڑا مقام ہے، لیکن اس کے مقام کیا، اس ماں کا بھی مقام ہے جو بننے والی کسی کی، اس کو بھی دینا ہے، صرف اپنی ماں کا ہی نہیں دینا ہم کو مقام، کیوں میری ماں ہے، میرے بچوں کی ماں نہیں ہے، نہیں اس کا مقام تھوڑی ہے، میری ماں کا مقام ہے، کل یہ بچے بڑے ہو کر تم کو بتاتے لات دیکھے کہ میری ماں کا بھی یہ مقام ہے، یہ ہو رہا ہے۔ تو ماں کا مقام ہے لیکن اتنا بڑا نہیں ہے کہ اس کی وجہ سے آپ ایسی باتیں کریں۔ فیض حدیث کے اندر ہے، ابراہیم علیہ السلام نے کہا طلاق دے دو بیوی کو، تو اسماعیل علیہ السلام کو دے دی،
تو میرے بھائی اسماعیل اللہ کے نبی ہے اور ابراہیم اللہ کے نبی ہے، دونوں کو وہی آتی ہے، وہ میرے باپ جیسے اور آپ کے بیٹے جیسے نہیں ہیں۔ وہ لوگ لوگ دیتے نا، دیکھو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آئے گھر میں، آئے دیکھے، ناشکری کا الفاظ ادا کری، کس نے؟ ان کی بیوی نے، کہہ دیا چوکھٹ کو بدل دو، لہٰذا ابا کی سننا ضروری، ابا بولے طلاق دے دو، دے دو۔ ٹھیک ہے، تو ابا کا ابراہیم علیہ السلام جیسا ہونا ضروری ہے۔ ہاں یہ اصل ہے، ابا کا اس دینی شعور، وہ لیول، وہ کیلیبر، ابراہیم علیہ السلام وہی آ رہی، اور بیٹے کا بھی اسماعیل جیسا ہونا ضروری ہے۔ یہ خود ہی دنیا بھر کی برائیاں کرتا اپنی بیوی کی، اور بیوی نے کر دی تو بولے چوکھٹ کو بدل دو، بڑے تمہاری برائیاں کر رہی، بڑے ہم کو پانی نہیں پلاتی تم گئے تو، بڑے کپڑوں میں جو ہے بو آ رہی، دھل رہے نہیں برابر کپڑے، اس بیوی کو بدل دو۔ تو بیوی کا کپڑے دھونے والی ہے، بیوی کا جھاڑو دینے والی ہے، وہ سب بھی کام کریں گی۔ وہ حدیثوں میں آتا ہے صحابیت یہ کرتی تھی، لیکن ایک طرف ہی حقوق ہم مانگ رہے نا، دوسرا دو بھی تو اس کو، اس کا حق دو تو اس سے حق لو اپنے، اس کے حق تو دے نہیں جاتے۔ ٹھیک ہے، تو یہ بہت صحابہ کی اس میں معمول تھا۔ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کا نکاح ہوا، انہوں نے ایک گھر بنا لیا اپنا، گھر میں کچھ نہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ذرا بیچ کر ایک چٹائی بچھانے کے لیے، ایک تکیہ گھاس کا، اور ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی کے پیسوں سے خرید کے دیا ایک جگ اور پانی کا گلاس، اور وہ الگ گھر میں رہنے لگے، سمجھے آپ؟ بس ایسی لائف تھی ان لوگوں کی، تو خوش تھے وہ۔ لیکن ہمارا مسئلہ یہ کہ ہم لوگ تہذیب کو، اپنی تہذیب، اپنے کلچر، سنت اور قرآن احکامات سے اوپر ترجیح دیتے ہیں، جس کے نتیجے میں یہ حال ہے کہ اگر کوئی گھر سے الگ ہوا تو گھر سے الگ ہو گیا، ماں باپ کو چھوڑ دیا، مطلب ہر چیز ہم نے ایسے انٹیک کی ہے خرابی کو، کہ خرابی میں ایک دوسرے کو ہم برا بولتے ہیں، اور نیکی میں کوئی نہیں بولیں گا بہت نیک انسان ہے، ہاں ہوں گا، برائی کو الگ ہو گیا دیکھو فلاں ہوگا، مطلب جو چیز اسلام کا حصہ ہے اس کو ہم عمل نہیں کریں گے، جو اسلام کا نہیں اس پہ عمل کرنے کے لیے ہم کو مجبور کیا جا رہا ہے۔ تو بہرحال وہ شادیاں بڑی سادی سمپل ہوتی تھیں، بس میں تو یوں کہوں گا ایک زندگی کا معمول تھا، بس زندگی میں جیسا چیزیں ہوتی چلتے چلتے نکاح بھی ان کے ہو جایا کرتے تھے، کوئی سوفسٹیکیشن نہیں، کوئی اخراجات نظر نہیں آتی مہر کے علاوہ، چار ہی کنڈیشنز دیکھی جاتی ہیں ان کی شادیوں میں، ولی کا راضی ہونا لڑکی ہو تو، مہر کا ادا کیا جانا، ٹھیک ہے، دو گواہ ہونا اور ایجاب و قبول، یہ کنڈیشن اور شرائط نکاح کے۔ اس کے علاوہ تمام جو چیزیں ملتی ہیں، خطبہ نکاح فلاں فلاں مسجد میں، یہ سب سنتیں ہیں، نہ بھی ہو تو بہرحال نکاح ہو جاتا ہے، اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ تو ہمیں بھی چاہیے اپنے نکاحوں کو سمپل کریں، سادہ کریں، سنت کے مطابق کرنے کی کوشش کریں، تو انشاءاللہ عزیز بہت سارے اخراجات ہمارے بچ جائیں گے، اور بہت سارا پیسہ جو ضائع ہو رہا ہے انشاءاللہ عزیز امت کے کوئی بہتر کام میں آئیں گا، جس میں بہت ساری چیزیں جس میں امت کو اس مال کی ضرورت ہے، جو ہم خام خواہ کے نکاحوں میں اور ولیموں میں شان اور شوکت دکھانے میں بہرحال برباد کر رہے ہیں۔ اور کتنے پھر چیزیں ایڈ ہوگی، رسومات، خرافات، جہیز اور بدعتیں اور عیدیاں اور پتہ نہیں کیا کیا ہے، اس کو گنواتے رہیں گے تو شاید دن بھی نہیں پورنے والا ہے۔ لہٰذا کوشش کریں اپنے نکاح کو ایک دم سمپل، ایک دم سادہ، اور ایک عام اعتبار سے کرے، اللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے برکت دیں گا، خیر دیں گا، اور انشاءاللہ عزیز یہ دنیا اور آخرت میں بھلائی کا جو انشاءاللہ عزیز باعث ہوں گا۔ اگر ایسا نہ کیا، سنت کی مخالفت میں کیا، تو پھر نتیجہ دنیا میں ہم بھگت رہے ہیں اس کا، اور لوگ دیکھ رہے ہیں نکاح کے بعد پریشان ہیں۔ بہت چند لوگ ہیں جو نکاح کے بعد یہ کہتے ہیں خوش ہے، بلکہ نکاح ہوتے سب پوچھنا چاہتے پوچھتے خوش ہے، تو سب بولتا خوش ہے، تو بولتا 8-10 دن رکو اس کے بعد ملوں گا میں، پھر 8-10 دن بعد مل کے ابھی بھی خوش ہے، ارے بہت اچھا دکھ رہا تمہارا، ایک مہینے بعد ملتا تم سے، ایک مہینے بعد ملے تو خوش ہے، بولتا نہیں ہے نا ہمیں معلوم تھا ایسا نہ، اب کیا جھگڑا شروع ہوا؟ بولے وہ اماں کے پاس جا کے رہ گئی، انہوں نے یہ کر لی، فلاں کر لی، کیوں؟ ادھر کی کمپلین نہیں سے ادھر کی کمپلین ہوں گی پوری، ادھر کیا ہوا؟ آپ کی امی نے کچھ نہیں کرے اس کو، بالکل پھولوں میں رکھے، اس لیے اس کی امی کے پاس چلے گئی وہ۔ تو یہ ساری چیزیں دیکھنا ہوتی۔ بہرحال یہ تمام چیزیں سسٹم ہیں، ہم نے اپنا، جب ہم شریعت کے مقابلے میں اپنا سسٹم بناتے ہیں تو یہ نقصانات ہم کو بھگتنا ہے اور ہم بھگتتے رہیں گے، لیکن جب ہم شریعت کے مطابق چل جائیں گے انشاءاللہ عزیز دنیا بھی خیر ہوں گی اور آخرت بھی انشاءاللہ عزیز ہماری خیر ہوں گی۔ تو اس طرح کے سادے اور سیدھے اور اتنے آسان نکاح اس زمانے میں ہوا کرتے تھے۔ انشاءاللہ عزیز ہم اپنی بات کو یہیں ختم کریں گے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔